الحمد لله. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا ومولانا وحبيبنا وشفيعنا وطبيب قلوبنا وشفاء صدورنا وغوثنا وغياثنا ومغيثنا ومعيننا وقطبنا وفريدنا ونظامنا وسراجنا وولاءنا وأشرفنا ونور عيننا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحابه أجمعين، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، محمد رسول الله، صدق الله مولانا العلي العظيم، وبلغنا رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين، بارگاہ رسالت میں درود پاک کا نظرانہ پیش کریں۔ اللہم صلی اللہ سیدنا مولانا محمد و علی سیدنا مولانا محمد و بارک وسلم رسول اور علی رسول پر ایک مرتبہ اور درود پاک۔ اللہم صلی اللہ سیدنا جد الحسن والحسین و علی سیدنا جد الحسن والحسین نبی اور علی نبی پر ایک مرتبہ اور بآواز بلند صلی اللہ علی النبی الامی و علی صلی اللہ علیہ وسلم صلاۃ و سلام علیک یا رسول اللہ۔ جلوہ کیجئے، خواہ پردہ کیجئے۔ یا رسول اللہ، چاہے اپنا چہرہ دکھلائیں آپ، چاہے نہ دکھلائیں، آپ کی مرضی۔ چاہے جلوہ کریں سامنے آ جائیں، اور چاہے چھپے رہیں پردہ کریں، آپ کی مرضی، آپ مالک ہیں، مختار ہیں، اعلیٰ ہیں، بالا ہیں، اولا ہیں، داتا ہیں، آقا ہیں، ماوا ہیں، ملجا ہیں، آپ کی مرضی۔ ایک امتی کی کیا ہے عرضی؟ وہ عرض ہے مصر ثانی میں، آگے دیکھیں گے آپ۔ جلوہ کیجئے، خواہ پردہ کیجئے، مجھ کو اپنے پاس رکھا کیجئے۔ جلوہ کیجئے، خواہ پردہ کیجئے، مجھ کو اپنے پاس رکھا کیجئے۔ اس لیے جب میں قریب ہو جاؤں گا تو حبیب ہو جاؤں گا۔ اللہم صلی اللہ سیدنا مولانا محمد والا علی سیدنا مولانا محمد و بارک وسلم۔ جلوہ کیجئے، خواہ پردہ کیجئے، مجھ کو اپنے پاس رکھا کیجئے، پھر مسیحائی کا دعویٰ کیجئے، پھر مسیحائی کا دعویٰ کیجئے۔ اپنے ماروں کو تو زندہ کیجئے، پھر مسیحائی کا دعویٰ کیجئے، اپنے ماروں کو تو زندہ کیجئے۔ اور تیسرا مطلب سماعت فرمائیں گے صدیق بھائی، تیسرا مطلب دل میں لانا ہے ان کو، دل میں لانا ہے تو ایسا کیجئے، دل میں لانا ہے تو ایسا کیجئے، کعبہ دل کو مدینہ کیجئے۔ دل میں لانا ہے تو ایسا کیجئے، کعبہ دل کو مدینہ کیجئے۔ کعبہ اور مکہ بھی اچھی جگہ ہے، بہت اچھی جگہ ہے، مکہ شریف بہت اچھی جگہ ہے، سرکار وہاں پیدا ہوئے لیکن رہے نہیں۔ رکھنا ہے تو مدینہ بناؤ، رکھنا ہے تو مدینہ بناؤ۔ اچھا وہ بھی ہے، اچھا وہ بھی ہے، مگر وہاں ہجرت ہے، یہاں وصل ہے، وہاں جدائی ہے، یہاں ملن ہے۔ کعبہ دل کو مدینہ کیجئے، دل میں لانا ہے تو ایسا کیجئے، کعبہ دل کو مدینہ کیجئے۔ اور چوتھا مطلب، مطلب پہ مطلب سنیں، اور یہ مطلب میں اسپیشلی صرف سنیوں کے نظر کرتا ہوں،
باقی سے جب اللہ رسول کو کوئی لینا دینا نہیں تو میں کیوں رکھوں؟ جب اللہ ہی نہیں پسند کرتا تو میں کائے کو پسند کروں؟ مار کھانے کے لیے پسند کروں؟ تو صرف سنیوں کو نظر ہے. عشق کا پھر آپ دعویٰ کیجئے. عشق کا چیلنج آف لو، دعویٰ آف لو، عشق کا پھر آپ دعویٰ کیجئے. پہلے پتھر کا کلیجہ کیجئے، پہلے پتھر کا کلیجہ کیجئے. کبھی عشق کے سامنے ابا آ گئے تو، کبھی چچا آ گئے تو، کبھی انکل آ گئے تو، کبھی گرانڈ فادر آ گئے تو، کبھی بزنس والے آ گیا، تب عشق کا پھر آپ دعویٰ کیجئے. پہلے پتھر کا کلیجہ، پہلے پتھر کا کلیجہ چھوڑ دیے. عشق وہ ہوتا ہے کہ چھوڑا نہیں جاتا، ساری دنیا چھوڑ دی جاتی ہے مگر عشق نہیں چھوڑا جاتا. عشق کا پھر آپ دعویٰ کیجئے. دیکھو دعویٰ کرنا بہت آسان ہے، میں مسلمان ہوں، میں مسلمان ہوں. جدھر چلے جاؤ کوئی اپنے کو کہتا ہی نہیں میں کافر ہوں. قادیانی سے ملو تو بولتا ہے میں مسلمان ہوں، شیعہ سے ملو تو بولتا ہے میں مسلمان ہوں، خارجی سے ملو تو بولتا ہے، ایران میں جاؤ تو بولتے ہیں ہم مسلمان ہیں، عراق میں جاؤ تو بولتے ہیں ہم مسلمان، انڈیا میں جاؤ تو جو 1400 برس پرانے چلے آ رہے ہیں وہ بھی کہتے ہیں ہم مسلمان ہیں، جو 200 برس میں نکلے ہیں یہ بھی بولتے ہیں ہم مسلمان ہیں. میلاد کرنا پرانا کام ہے، میلاد کرنا پرانا کام ہے، اس کو بدعت بولنا نیا کام ہے. سلامی پڑھنا پرانا کام ہے، اس کو بدعت بولنا نیا کام ہے. نیاز کرنا پرانا کام ہے. تو اولڈسٹ کے ہوتے ہوئے یہ لیٹسٹ کہاں سے آ گئے؟ اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد وعلی آل سیدنا مولانا محمد وبارک وسلم صلاۃ و سلام علیک یا رسول اللہ. اسلام از اولڈسٹ اور لیٹسٹ، اینڈ ایوری تھنگ وچ از لیٹسٹ از بدعت، اور یو آر کمنگ لیٹسٹ اس لیے یو آر بدعت. اللهم صل علی سیدنا مولانا محمد وعلی آل سیدنا مولانا محمد وبارک وسلم صلاۃ و سلاما. اور غوث اعظم از اولڈیسٹ، اور غریب نواز از اولڈیسٹ، اور یو آر غوث اعظم اولڈ پیریڈ، غریب نواز از اولڈ پیریڈ. 7 years ago our مخدوم اشرف who came from سمنان left the kingdom. یاد رکھو مجھ کو ڈالر سے تم تول نہیں سکتے، تم پاؤنڈ سے نہیں مجھے تول سکتے، یہ تمہارا پیٹرو ڈالر انڈر مائی شو. اس لیے کہ اپنے دادا نے بادشاہت چھوڑی ہے. اور کنگ اشرف از مائی فور فادر، ہی لیفٹ دی کنگڈم آف سمنان، ہی واز بفر اسٹیٹ ہولڈر، فل فلیج کنگ، مائٹ از رائٹ، ہی واز کنگ. اینڈ 600 years ago ہی لیفٹ دی کنگڈم اینڈ وینٹ ٹو انڈیا فار پیرو مرشد. 600 years ago مخدوم اشرف went to India for peer. He did not go to Arab. It was India was so strong and still he is strong. So he is unable to face India because India's earth is loving earth, faithful earth. And you see, so جب میرے دادا نے بادشاہت کو لات مار دیا، کک آؤٹ، تو اس کے پوتے کو تم کاغذ کے ٹکڑوں سے خریدو گے؟ آئی لیف گولڈ، آئی لیف ڈائمنڈ، یہ کاغذ ہے، رکھو، ہم کو یہ دنیا نہیں چاہیے، ہمیں وہ دنیا چاہیے. یہاں تیری چل رہی ہے، وہاں میری چلے گی. اللہم صلی اللہ سیدنا مولانا محمد وعلی آل سیدنا مولانا محمد وبارک وسلم. عشق کا دعویٰ کرنا آسان ہے، کلمہ پڑھنا آسان ہے. ہر آدمی بولتا ہے میں مسلمان ہوں، میں مسلمان. یا اللہ پھر اسلام کیا ہے؟ خمینی صاحب کلیم آئی ایم مسلم، کنگ فہد کلیمز آئی ایم مسلم، کنگ فہد the representative of western culture. He claimed that I am Muslim. Saddam Hussein in politics is communist, but I am Muslim. Syria is claiming it is Muslim country.
vast party is a communist party, but he's claiming that it is a Muslim state. तो हर आदमी मुस्लिम कह रहा है, तो अब हमारी पहचान मुस्लिम नहीं रही, इसलिए कि मुसिया भी कहता है मैं मुसलमान हूं, कादी कहता है मैं मुसलमान हूं, वो भी कादियानी कहता है मैं मुसलमान हूं, तो लफ्ज मुसलमान मिसयूज। तो व्हाट इज योर सिंबल? सुन्नी। शिया विल नॉट से दैट आई एम सुन्नी, खारजी विल नॉट से दैट आई एम सुन्नी, कादियानी विल नॉट से, सो ही इज ऑल्सो नॉट सेइंग दैट दे आर सुन्नी। तो हमारी पहचान वो है जिसे हम पहचाने जाएं। तो दावा करना आसान है, कलमा पढ़ना आसान है, टू प्रोनाउंस ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, इज देयर एनी हार्ड टास्क, एनी प्रॉब्लम टू प्रोनाउंस इट, टू रीड कलमा, इज देयर एनी प्रॉब्लम? नो प्रॉब्लम। नो गॉड बट अल्लाह एंड मोहम्मद इज द मैसेंजर ऑफ अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, दैट्स ऑल राइट, नो प्रॉब्लम, नो हार्ड टास्क, नो टफ टू प्रोनाउंस इट। तो कलमा पढ़ना आसान है, कलमे का दावा आसान है, लेकिन इस दावे को निभाने के लिए अमीरे हमजा को अपना कलेजा कटवा कर दांतों से चबवाना पड़ा है। नादान, कलमा पढ़ना तू जानता है लेकिन उसको निभाना हम जानते हैं। जब कलमे पर अटैक हुआ तो कलमा जिस वक्त इमाम हुसैन ने मां की गोद में पढ़ा था, फातिमा की गोद में पढ़ा था, कोई उन्हें मुश्किल नहीं हुई थी, अली की बाहों में कलमा पढ़ने में हुसैन को कोई ट्रबल नहीं हुआ था, कलमा पढ़ने में हुसैन को जर्रा बराबर तकलीफ नहीं हुई, मगर उस कलमे को निभाने के लिए पूरे खानदान को करबला में कटवाना पड़ा है। का तो दाव इश्क का दावा और है, इश्क की दलील और है, ये और काबिल गौर है। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सैयदना मौलाना मोहम्मदीन वाले सैयदना मौलाना मोहम्मदीन वबारिक वसल्लम, इश्क का फिर आप दावा कीजिए। मैंने सुन्नियों से गुजारिश की थी, इट रिक्वेस्ट फॉर सुन्नीज, सो आई टुक टाइम, उनसे भी गुजारिश है। इसलिए कि जब कुरान ने नहीं छोड़ा तो मैं क्यों छोड़ूं? क्योंकि कुरान ने अगर हजरत अबू बकर का किस्सा बयान किया है गार वाला, सनी हुमा फिल गार, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ दूसरा जो गार में था वो अबू बकर सिद्दीक थे, तो कुरान ने जब अबू बकर जैसे मोमिन का जिक्र किया तो अबू लहब जैसे काफिर का भी जिक्र किया, तब्बत यदा अबी लहबिन व तब। इसका मतलब यह है कि अबू बकर की तारीफ करो तो सुन्नत कुरान है, और अबू लहब का नाम लेकर बुरा कहो तो सुन्नत कुरान है, और जो, जो जिसे ये बुरा लगे वो सुन्नत कुरान का खिलाफ है, वो मुखालिफ है। काफिर को काफिर ना कहो। अच्छा, काफिर को काफिर ना कहो क्यों? आगे चल के मुसलमान हो गया तब, धमका दिया आपको, डोंट से काफिर, इन फ्यूचर ही मे बी मुस्लिम, डोंट से काफिर, काफिर को डोंट से काफिर टू काफिर, मे बी मुस्लिम इन फ्यूचर, यू बिकेम अफ्रेड ऑफ, रियली ही कैन ही चेंज इन टू मुस्लिम इन नियर फ्यूचर, इट इज पॉसिबल। काफिर को काफिर ना कहो, आगे चल के मुसलमान हो गया तब, तो why do you not reply? फिर तो मौलवी साहब, मुसलमान को मुसलमान ना कहो, आगे चल के काफिर हो गया तब। ये इत्तफाक की बात है कि मैं इनसे डरता नहीं, मैं इनके वालदेन ब्रिटिश कॉलोनी से भी नहीं डरता जिनके जमाने में ये पैदा हुए, ये पहले नहीं थे, ये 200 इंडिया में, पाकिस्तान में, अरब में, अफ्रीका में, ये जितनी भी ब्रिटिश कॉलोनीज थी उसमें ब्रिटिश कॉन्स्पिरेसी के पेट से ये पैदा हुए। जब तक मुगल पीरियड था ये नहीं थे, जब तक खिलाफत उस्मानी थी ये नहीं थे, जब तक खिलाफत बनी अब्बास थी ये नहीं थे, जब तक खिलाफत बनी उमैया थी ये नहीं थे, यानी जब तक मुस्लिम गवर्नमेंट थी ये नहीं थे, जब ब्रिटिश गवर्नमेंट आई तभी आए, तो वल्दियत किसकी है? क्यों आप ब्रिटिश के दौर में आए साहब? अगर आए तो एडमिट कर लो कि आई एम न्यू,
a new thing is bidat. हम झगड़ा कहाँ करते हैं? You tell me what is your age? मान लो मेरा एक लड़का पैदा हुआ 76 में, दूसरा पैदा हुआ 78 में, तीसरा पैदा हुआ 82 में, तो 82 वाले को ही तो बोलना चाहिए आई बॉर्न इन 82। ये कोशिश कर रहा है कि आई बॉर्न इन 76। जब तुम आए हो तब बोलो। इसी अफ्रीका में आप लोग जानते हो कि आपके बाप दादा जानते ही नहीं थे। वेरी लेटेस्ट, बिल्कुल लेटेस्ट माल है ये, जिसको या तो जापान ने बनाया है या इंग्लिस्तान ने बनाया है। ना हदीस ने बनाया है, ना कुरान ने बनाया है, सिर्फ इंग्लिस्तान ने बनाया है। और आई एम रिस्पॉन्सिबल ऑफ माई ऑल वर्ड्स। तुमको शिकायत यह है कि लोग हलाल हराम नहीं जानते, और मुझको तुमसे शिकायत यह है कि तुम ईमान और कुफ्र नहीं जानते। और मैं इस बात का जिम्मेदार हूं कि तुम्हारे फाउंडर को यानी तुम अपने फाउंडर को जिस दिन मुसलमान साबित कर दोगे, उस दिन जिंदगी भर के लिए मैं तकरीर करना बंद कर दूंगा। यस, ए कॉमन मुस्लिम, यू कांट प्रूव दैट योर फाउंडर इज मोमिन। एंड आई हैव प्रिंटेड बुक्स, नॉट रिटन बाई हैंड, प्रिंटेड बाई यू, डिस्ट्रीब्यूटेड बाई यू, परचेस्ड बाई मी। तो वेन यू हैव नो ईमान, यू हैव नो इस्लाम, वाई आर यू क्लेमिंग नमाज? नमाज इज ए कंपल्सरी फॉर दैट पर्सन हु इज मोमिन। नहीं नहीं, अकिल बालिक पर है। नो अकिल बालिक, नो अकिल बालिक, बिकॉज मिस्टर रेगन इज अकिलो बागिल, बट नमाज इज नॉट फॉर सॉरी। मिसेस थ्रेचर इज अकिला एंड बालिगा, बट नमाज इज नॉट कंपल्सरी फॉर मिसेस थ्रेचर। मिस्टर राजीव गांधी कैन प्रे नमाज? नो, व्हाई? ही इज नॉट अकिल बालिग, ही इज चाइल्ड, ही इज मैड, नो डिप्लोमैट, बट ही इज नॉट मुस्लिम, सो नो प्रेयर फॉर हिम। द प्रेयर फॉर अस, नॉट फॉर देम, बट अनफॉर्चुनेटली प्रेयर इज कंपल्सरी फॉर अस एंड वी आर नॉट प्रेइंग, एंड नॉट कंपल्सरी फॉर देम, they are praying. It is a tragedy. Why do you leave the mosques? And my congratulations to all persons. And to Ghulam Majan sahab for this information that I have in my hands. I'm giving a speech in hall, not in the mosque. And there is no shortage of mosque in this town. But no permission for me. Once our holy prophet attempt to enter in Kaaba, for tabligh our holy prophet tried to enter. But at that time, the trustees of Kaaba denied Muhammad cannot enter in Masjid-e-Haram. The Kaaba actually Masjid-e-Haram. According to Holy Quran, Subhanalladhi yasra biyadhihi laylam minal masjidil harame ilal masjidil aqsa. Yerushalayim actually Masjid-e-Aqsa. And Kaaba actually is Masjid-e-Haram. Our Prophet tried to enter in Masjid-e-Haram, but the trustees of that time denied. You can't enter. Abu Jahl can go, but Huzur Sallallahu Alaihi Wasallam cannot go. The history is going to repeat. For the Rasul, Abu Jahl denied. The trustees of Kaaba denied for Rasul, and some trustees of mosque denied for Ali Rasul. The history is going to repeat, but that time trustees forgot that I'm throwing the Prophet from the Masjid-e-Haram, but he will come. But he will come. But he will come. So I say, you did not allow me to come in the mosque, but inshallah I will come. I will come.
is a good news for the my brothers and sisters in Islam that I have a map of a mosque for, with new foundation, new spirit, new plan. It is a plan of the mosque, you see. And when I will come back again, inshallah, I will give a speech in this mosque. May Allah bless those persons who cooperated. You are making the house for your children, but you are not making the house for the Prophet mission. For Allah, for Prophet mission, you build the house of Allah. Allah will build for you. Ishq ka dawa aur hai. उसको निभाना और है. तो उनसे भी मेरी अपील है, गुत्थियां तकवे की सब खुल जाएंगी. ट्राउजर ऑफ यंगर ब्रदर एंड कुर्ता ऑफ एल्डर ब्रदर, कुर्ता ऑफ एल्डर ब्रदर एंड ट्राउजर ऑफ यंगर ब्रदर. You became a cartoon. गुत्थियां तकवे की सब खुल जाएंगी. उनके रिंदों से न उलझा कीजिए, उनके रिंदों से न उलझा कीजिए. और आकली दानाइयो फरजानगी, आकली दानाइयो फरजानगी. ये सब अल्टरनेट वर्ड्स हैं, सेम मीनिंग. अक्ल, समझ, बूझ, होशियारी, समझदारी, इंटेलिजेंस, जीनियस. आकली दानाइयो फरजानगी. ये ना मॉस्को में मिलेगी, ना वाशिंगटन में मिलेगी, ना लंदन में मिलेगी, ना इजराइल की जूता चाटने से मिलेगा, और ना वाशिंगटन से भीख मांगने से मिलेगा, और ना मॉस्को के आगे सर झुकाने से मिलेगा. अक्ल कहाँ मिलती है? ना यूनिवर्सिटी में मिलती है, ना कॉलेज में मिलती है, ना स्कूल में मिलती है, ना इंस्टीट्यूशंस में मिलती है, ना मदरसे में मिलती है. तो कहूंगा दारुल उलूम में भी नहीं मिलती, मदरसे में और जामिया भी नहीं मिलती. एड्रेस, प्रॉपर एड्रेस ये है, अकली दानाइयो फरजानगी. उनके दीवानों से सीखा कीजिए, उनके दीवानों से सीखा कीजिए. सीख सको तो बिलाल हबशी से सीखो, सीख सको तो सलमान फारसी से सीखो, सीख सको तो फारूक आजम से सीखो, सीख सको तो गौसे आजम से सीखो, और अगर वहां तक नहीं है तो आके हमसे सीखो. सीखो तुमने दीवाने को क्या समझा है? तुमने दीवाने को क्या समझा? दीवाने को अवॉइड करते हो. ही इज अ मैड. यू प्रोनाउंस द मैड एंड यू वेंट आउट. ही इज अ मैड. तुम उसे मैड समझते हो, पागल समझते हो. उसको तुम दीवाना समझते हो. दीवाने को तुमने समझा क्या है? दीवाना, दीवाना कभी कभी कहीं कहीं होता है. कभी कभी, कभी कभी सेंचुरी में कोई एक, बीसों बरस में कोई एक, कभी कभी वो कहीं कहीं रहता है अकेला और लगा रहता है मेला. दीवाना रहता है अकेला, लगा रहता है मेला, चलता है अकेला. कभी भी दीवानों को तुमने जमात बना के चलते ना देखा होगा. दीवाने जमात बना के नहीं निकलते, शेर की तरह, जस्ट लाइक ए टाइगर लाइन ऑफ द जंगल, अकेला निकलता है. अब जिसको भरोसा ना हो, गीदड़ की तरह, छोटे छोटे जानवर, शेर सो जाए तब जागो. रहता है अकेला और लगा रहता है मेला. पर एक बात याद आई, अगर दीवाना एक स्टंपोर, एक बात दिमाग में आ गई, अगर दीवाना जमीन पर है तो रोजाना मेला. दीवाना अगर जमीन पर है तो रोजाना मेला, और जमीन के अंदर है तो सालाना मेला. ना यहां अकेला, ना वहां अकेला. आकली दानाइयो फरजानगी.
ان کے دیوانوں سے سیکھا کیجئے. باد سید ہاتھ مل کر کہہ پڑے, باد سید, our father حضور محدث اعظم said in this, what will happen after my death, what will happen after my death, he said, باد سید ہاتھ مل کر کہہ پڑے, کیا نہ کیجئے, ہائے اب کیا کیجئے. اللہم صلی اللہ سیدنا مولانا محمد والا سیدنا مولانا محمد وبارک وسلم محمد الرسول اللہ, محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہیں, یہ قرآن کی آیت ہے. محمد رسول اللہ والذین معہ اشداء علی الکفار, یہ قرآن کی آیت ہے. محمد رسول اللہ آیت کا پہلا ٹکڑا ہے, محمد رسول اللہ, محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہیں, محمد is the messenger of Allah, it is said by holy Quran. میں جو بولوں گا وہ میری بولی ہے, تم جو بولو گے وہ تمہاری بولی ہے, یہ جو کہیں گے ان کی بولی ہے, صدیق بھائی جو بولیں گے ان کی بولی ہے, حضرت قاسم صاحب جو کہیں گے ان کی بولی ہے, تم بولو گے تمہاری بولی, ماں بولے تو ماں کی بولی, باپ بولے تو باپ کی بولی, بیوی بولے تو بیوی کی بولی, ملا بولے تو ملا کی بولی, اور اللہ بولے تو اللہ نے کیا کہا, محمد رسول اللہ. اللہ نے کیا فرمایا, اللہ کا کیا ارشاد ہے, واٹ از سیڈ بائی اللہ. تو اب اگر کوئی مجھ سے پوچھے محمد رسول اللہ کیا ہے, تو مجھ کو کہنے کا ادھیکار ہے کہ محمد رسول اللہ اللہ کی بولی, محمد رسول اللہ قرآن کی آیت ہے, محمد رسول اللہ خدا کا فرمان ہے, محمد رسول اللہ خدا کا ارشاد ہے, محمد رسول اللہ خدا کا کہنا. تو جب اللہ کا کہنا تم نے سن لیا, تو کیا دل میں یہ خیال نہیں آئے گا کہ اے رسول آپ کی بولی کیا ہے, اے رسول آپ کا کہنا کیا ہے, اے رسول آپ کا فرمان کیا ہے, اللہ تو محمد رسول اللہ کہہ رہا ہے, اے رسول آپ کیا کہہ رہے ہیں. تو آؤ عالم خیال میں میں بارگاہ رسالت میں تم کو لے چلوں, تو تم دیکھو گے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم مکے کے لوگوں سے کہہ رہے ہیں, یا ایھا الناس قولوا لا الہ الا اللہ تفلحوا, یا ایھا الناس قولوا لا الہ الا اللہ تفلحوا, اے لوگو لا الہ الا اللہ کہو فلاح پاؤ گے, اے لوگو لا الہ الا اللہ کہو تو پراپر گائیڈنس مل جائے گا, لا الہ الا اللہ کہو. تو رسول کہہ رہے ہیں لوگوں سے کہ لوگو کہو لا الہ الا اللہ, اور خدا قرآن میں کہہ رہا ہے محمد رسول اللہ. کتنا بیوٹیفل ڈسٹریبیوشن ہے, کتنا بیوٹیفل ڈسٹریبیوشن ہے, اے رسول محمد رسول اللہ میں کہوں, لا الہ الا اللہ تم کہو, لا الہ الا اللہ تم کہو, یو پروناؤنس لا الہ الا اللہ, یو سے لا الہ الا اللہ, آئی سے محمد رسول اللہ, تاکہ جو لا الہ الا اللہ کو مانے وہ تمہارا ماننے والا ہو, اور جو محمد رسول اللہ کو مانے وہ میرا ماننے والا ہو. Holy Prophet سے لا الہ الا اللہ, اور اللہ سے محمد رسول اللہ, تو you are enemy of لا الہ الا اللہ, تو you are enemy of رسول. If you are enemy of محمد رسول اللہ, you are enemy of اللہ, because محمد رسول اللہ is اللہ saying, it is said by اللہ, اے رسول تم لا الہ الا اللہ کہو, تاکہ جو لا الہ الا اللہ کو چاہے وہ تیرا چاہنے والا ہو, اور جو محمد رسول اللہ کو چاہے وہ میرا چاہنے والا ہو, وہ میرا پیار کرنے والا ہو, وہ میری بندگی کرنے والا ہو, میں محمد رسول اللہ کہتا ہوں. تو بار بار جلسے میں رسول ہی رسول کرتے رہنا, نبی نبی رسول رسول, نبی نبی رسول رسول, رسول اللہ رسول اللہ, رسول اللہ رسول اللہ. اے مولویو اگر برا لگتا ہے تو ہمیں بعد میں روکنا, پہلے اللہ کو روکو, اس نے سب سے پہلے کہا ہے, اس نے سب سے پہلے کہا ہے. ارے جب تم اللہ کا کچھ نہ کر سکے تو عبداللہ کا کیا کرو گے. اللہم صلی اللہ سیدنا مولانا محمد والا سیدنا مولانا محمد مبارک وسلم. If you are not agree to accept محمد رسول اللہ, go to Allah and check him. But my dear, when your guru Mr. Devil could not stand there, how can you stand there? Allahumma salli ala sayyidina maulana muhammadin wa ala ali sayyidina maulana muhammadin wa barik wa sallim. One thing let me say, and you think, it's a very serious matter. بہت سارے کلمہ پڑھنے والے نا, میں مسلمان ہوں, انڈیا میں مسجد ہر جاتا ہوں, کوئی نہیں فیکٹ قبول کرتا کہ وہ کیا ہے. میں مسلمان ہوں, اچھا میں مسلمان ہوں, گجرات پہنچا میں مسلمان ہوں, سوراشٹر میں گیا تو سنا میں مسلمان ہوں, آئی وینٹ ٹو بمبئی, دے آر سیئنگ دیٹ آئی ایم اے مسلم. ان ایوری ایئر آل سکس کلیم دیٹ ہی از ریئل مسلم. آئی ڈونٹ نو واٹ از میننگ آف ریئل.
They forgot they are serial and claiming for real. And you see, two Maulvi, two Maulvis, two Mullahs. Either he got from an institution degree of Alim or in 40 days became Maulvi. Very shortest possible way, I did not know. अगर ये मेरी इंफॉर्मेशन में होता कि 40 दिन में आदमी मौलवी हो जाता तो मैं 12 साल काय को दाल खाता. अरे आई एम सन ऑफ मोदी से आता हूं, वेल एस्टेब्लिश्ड पोजीशन, इकोनॉमिकल कंडीशन इज साउंड, अल्लाह का फजल है, करम है. आई एम सन ऑफ मोदी से आदम, दे आर 12 मिलियन मुस्लिम्स इन इंडिया, मुरीद 12 मिलियन. So I am satisfied. But I did not know that so short program in Islam. Within 40 days only, you became Maulvi. And second 40 days, you became Muhaddis. And you are giving fatwa. You have no real pronunciation, you don't know real pronunciation of Arabic. Suppose you know Arabic, but I am sure, well known of Arabic, cannot claim that he is able to understand Quran. Well known Arabic cannot claim, included a Arab cannot claim that he is able to understand Holy Quran, because Abu Jahl was also Arab, he could not understand Quran. So Arabic will not help you, the light of Iman will help you. Only light of Iman. Arabi is Arabi, only to talk. And a means of communication. What I'm thinking in my mind, I want to transfer in your mind, that is language. But Quran is not only language, full of secrecies, mysteries, fundamentals, philosophy, logic, fiqh and tafsir, many things in Quran. Only by language you will understand. I know English, you know English. Can you understand Shakespeare? You are speaking English, but you don't know what is Shakespeare, and what is difference between Shakespeare and William Wordsworth? Tell me. You are speaking English, but you are unable to understand a single line of Wordsworth. Wordsworth said in his poem, "Child is the father of the mind." Prove it. Speaking of English is another thing, understand the ideology is another thing. I know English. I know it. Our Indian constitution in English. But only Supreme Court is entitled to fix the meaning. Constitution of South Africa in English, an Afrikaan. But a Afrikaan speaker can't fix the meaning. Only court is entitled to fix the meaning of the constitution, and to highest power of explanation of the law. Every graduate and postgraduate has not entitled to fix the meaning. He is understanding, it is a little understanding, but the authority is Supreme Court. So remember it. You are reading the Quran, if you are trying to understand the Holy Quran, try again and again. But it is a little knowledge. Authority to fix the meaning of Holy Quran is a Supreme Court of Quran, and supreme power has our Prophet. Prophet will fix the meaning, or the assistants of the Prophet, like Imam Abu Hanifa, like Imam Shafi'i, like Imam Ahmad bin Hanbal, and Imam Malik. These are the authorities selected by Prophet, not selected by you people. So we are bound to follow them. Because understanding of Imam Abu Hanifa, understanding of Imam Shafi is more than us. They were not only authority of the language, they were authority of Islamic thoughts. They want to remove these personality from your minds.
When these personality will be removed from your mind and hearts, you will on the road wandering like free cloud, no direction, no motto of life. Take real, give his mal. There are two sides. One, Rasul's Al. Al means generation. Rasul's Al, one side. Arabian Real, second side. What do you prefer? But this is our and his difference. They are following the Real, we are following the Al. So two Maulvis, two Qari, two Hafiz, two Haji, two Muslims. Do Musalman, do Maulvi, do Alim. Kabhi la ilaha illallah par ladte huye dikhai pade. In this town, is there any problem on la ilaha illallah? Any dispute upon la ilaha illallah? Any cross question on la ilaha illallah? Any abusing, insulting of la ilaha illallah? Anybody is ready to deny la ilaha illallah? Any person is ready to remove the position of la ilaha illallah? Anyone is ready to insult the la ilaha illallah? In any firqa, in any sect, not a single maulvi from any sect you cannot find who was ready to insult the la ilaha illallah. La ilaha illallah par bahas nahi karega, la ilaha illallah any dialogue against la ilaha illallah. No problem upon la ilaha illallah. Koi maulvi la ilaha illallah ki tauheen nahi kar raha, la ilaha illallah pe bahas nahi hai, la ilaha illallah pe munazara nahi, la ilaha illallah pe ragda nahi, jhagda nahi, lapda nahi. No problem, no struggle, no mara mari, no kata kati. La ilaha illallah is admitted fact. La ilaha illallah is admitted fact. Nobody is ready to insult the la ilaha illallah. La ilaha illallah ki tauheen, la ilaha illallah ki insult, la ilaha illallah ki position ko remove karne ke liye koi taiyar nahi hai, koi uski position ko khatam karne ko taiyar nahi, koi la ilaha illallah par debate karne ko taiyar nahi, la ilaha illallah par dialogue bolne ko taiyar nahi, la ilaha illallah ki insult karne ko taiyar nahi. Ab main puchna chahta hu, who said la ilaha illallah? رسول نے کہا لا الہ الا اللہ, یہ کہا ہے رسول نے, لا الہ الا اللہ کا پرچار کیا ہے رسول نے, لا الہ الا اللہ کا پرچم لہرایا ہے رسول نے, لا الہ الا اللہ کا دعویٰ کیا ہے رسول نے, تو جو میرے رسول نے کہا اس پر مناظرہ کرنے کی ہمت کسی میں نہیں ہے, اور محمد رسول اللہ کہا ہے خدا نے, تو جو خدا نے کہا ہے اسی کی انسلٹ ہو رہی ہے, جو خدا نے کہا ہے اسی پہ ڈیبیٹ ہو رہا ہے, جو خدا نے کہا ہے لا الہ الا اللہ میرے رسول نے چیلنج کیا, لا الہ الا اللہ it is a challenge of my prophet that no god but god it is a challenge of my prophet, تو جو میرے پرافٹ نے کہہ دیا اس پر بحث کرنے کی ہمت کسی مولوی میں نہیں ہے, اور اللہ نے کہا ہے محمد رسول اللہ, تو جو اللہ نے کہا ہے اسی پہ لگڑا ہو رہا ہے, اسی پہ جھگڑا ہو رہا ہے, اسی پہ مناظرہ ہو رہا ہے, تو محمد رسول اللہ سے جو لوگ لڑ رہے ہیں یہ محمد رسول اللہ سے نہیں لڑ رہے ہیں, اللہ کے کہے سے لڑ رہے ہیں, اللہ کے فرمان سے لڑ رہے ہیں, تو جو غدار ہے خدا کے فرمان کا وہ غدار ہے سارے مسلمان کا. محمد رسول اللہ, محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہیں. حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے جب کلمہ پڑھایا تو کیسے پڑھایا؟ اسی طریقے سے پڑھاؤ گے تو برکت ہوگی. If you will copy the holy prophet, if you will try to follow the holy prophet, it you will take rahmat, barakat, otherwise no. So what was the style of our prophet? What was the method of our prophet? Somebody make a party, I mean jamaat, in Urdu, made a party or decided, I will do everything against prophet. What was the method of prophet? I will do against, opposite of prophet I will do. میرے رسول آپ نے کس کو کلمہ پڑھایا؟ میں نے کافروں کو کلمہ پڑھایا. رسول نے کس کو کلمہ پڑھایا؟ اچھا تو پروفیٹ تم کافروں کو پڑھاتے ہو, ہم اپوزٹ مسلمانوں کو پڑھائے گا. جسٹ اپوزٹ آف پروفیٹ. نوٹ سیکنڈ تھنگ, حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم
آپ یہ کیا بنا رہے ہو مدینے میں؟ مسجد نبی بنا رہا ہوں. مسجد نبی صحابہ کرام اپنے شولڈرز پر مٹی اٹھائے ہیں, گارا اٹھائے ہیں, سامان اٹھائے ہیں, لکڑی اٹھائے ہیں, کھجور کی پتیاں اٹھا کر کے لے جا رہے ہیں. دے آر ٹرائنگ ٹو بلڈ دا ماسک, پروفٹ ماسک, مسجد نبوی, مسجد نبوی انڈر کنسٹرکشن, کنسٹرکٹڈ بائی صحابہ اینڈ ہولی پروفٹ. واٹ آر یو میکنگ مائی پروفٹ؟ کیا بنا رہے ہیں آپ؟ میں خدا کی عبادت کے لیے عبادت خانہ بنا رہا ہوں. تو مسجد کو تم نے عبادت خانہ بنایا ہو مائی پروفٹ؟ مسجد از عبادت خانہ. اچھا میں تم کو اپوز کرتا ہوں, میں مسجد کو عبادت خانہ نہیں مسافر خانہ بناؤں گا. جسٹ اپوزٹ آف پروفٹ, مسافر خانہ. حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے کافروں کو اکٹھا کیا مکے میں, حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے کافروں کو اکٹھا کیا, called holy prophet called because it was order of Allah. Oh holy prophet, declare that you are prophet, you are messenger of Allah, no god except Allah, and you are messenger of Allah, declare it. He collected the people, called from outside. Holy prophet called the people from outside, and people were living in their houses, in their homes. They came out. رسول نے سارے لوگوں کو اکٹھا کر کے کہاں لے گئے؟ میدان میں. آبادی سے نکال کے رسول کہاں لے گئے؟ میدان میں. وہاں ایک پہاڑی تھی, لٹل ماؤنٹین, فاران, فاران ہل, رائٹ یو آر فاران ہل, فاران ہل. رسول وینٹ آن فاران اینڈ دا پبلک آف مکہ انڈر دی فاران, سم بگ پوزیشن. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کچھ اونچائی پر, ہائٹ, کھڑے ہو گئے. فاران ہل پر کھڑے ہوئے تو اونچائی پر ہوئے. ارے جیسے اس وقت ہم لوگ ارینجمنٹ کیے ہیں اسی کی نقل ہے, تم ذرا نیچے رہو ہم ذرا اونچے رہیں, یہ میتھڈ آف پروفٹ ہے. اور سب کو وہ لے آئے مکان سے پکڑ کے میدان میں لے آئے, اندر سے باہر لے آئے. ہولی پروفٹ ان سائڈ سے لے کر آؤٹ سائڈ آئے. او تم ان سائڈ سے لے کے آؤٹ سائڈ آتا ہے, ہم تمہارا اپوز کرے گا. آؤٹ سائڈ سے لے کے ان سائڈ جائے گا. از اٹ سنت؟ واٹ از سنت؟ اپوزیشن آف پروفٹ از سنت. تو حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے سب کو اکٹھا جب کیا, فاران کی چوٹی پر گئے, on the hill of Faran our prophet reached there and said to all Arab community, ابو جہل, ابو لہب, اتباع شیبہ and other gundas of the family, gundas of the society, who are present there, and some soft heart person are also there, soft heart. Holy Prophet first of all started from this, oh Arab, what do you say about me? First question of Prophet to the community, what's your opinion about me? All Arabs replied, you are most honest, topper, most honest. You believe? Yes, we all believe upon your character. It was the reply of kafir. Kafir believe, but somebody are not believing. Very tragedy. Kafir believed, and more than that, Holy Prophet said, suppose a army is going to attack upon you and the army behind the mountain, I am saying, the army is behind the mountain and is about to attack. You are not seeing the army. Will you believe? Community replied, yes, I will believe.
I'm not seeing the army. If you will see, say that army is coming, I will accept it. Agreed. So when you believe and you can accept, you can be agree on my tongue, on my honesty, you are sure. So you are ready to accept the unseen army. So I am saying that God is one and He is unseen for you. Believe upon me. हुजूर सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने कहा मेरे बारे में तुम्हारा क्या ख्याल है? तो लोगों ने कहा कि आप बहुत सच्चे हैं, ईमानदार हैं। रसूल ने कहा एक पहाड़ के पीछे लश्कर है जो तुम पे अटैक करने वाला, अगर मैं कह दूं तो क्या मान लोगे? उन्होंने कहा हम मान लेंगे। मुझे यही तो ताज्जुब होता है, कल का अबू जहल इतना जिद्दी नहीं था, इतना तो तैयार था ही कि पहाड़ के पीछे रसूल का इल्म मान रहा था। पहाड़ के पीछे रसूल का इल्म मान रहा था, ये दीवार के पीछे मानने को तैयार नहीं। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सैयदना मौलाना मुहम्मदिन वाला ले सैयदना मौलाना मुहम्मदिन व बारिक सल्लम। तो वर्ष दैन अबू जहल, और आई एम रिस्पांसिबल ऑफ माय ऑल वर्ड्स, डोंट वरी। अरे दे आर 40 डेज रीडर्स, कोट पॉइंट वेस्टर्न, इनसाइड अनदर कल्चर, आउटसाइड इज अनदर कल्चर, देयर वाइव्स आर फ्री, children are going here and there, and they make that he is a representative of Islam. No, see Hussein, which was outside, that was inside. See the Hazrat Ali, same, inside, outside, same. No contradiction in our atmosphere. Bada bada maulvi taiyar nahi hota, chote chote kya samna karenge. But now, if you want to talk, I will start from Hifzul Iman. I will start from Taqwidul Iman. I will start from Tahzirun Nas. I am saying these book name of the books only to show that you are unable to prove that you are Muslim. You are unable to prove that you are Muslim. Namazi and Rozedar is another matter. You can't prove that you are Muslim. Or I am ready to prove it. It is my challenge and it is my duty to prove it. And your books are not so under secret. Million copies of your books and literature printed and distributed by me, and that is present in Urdu. No problem of Milad and Salami. Don't ask about Milad, don't ask about Salami, don't ask about Urs, don't ask about Fatiha. It is not your right. First of all, you enter in Islam. First of all, you enter in Islam, then ask. From out of Islam, many Christians are asking, I am not giving answer. Many Jews are asking, many Hindus in India are asking, but I am not responsible to give the answer to Hindus that why Fatiha. A Hindu cannot understand Fatiha. He is not understanding La ilaha illallah. How can he understand what is Milad? When you are not understanding Muhammadur Rasulullah, how can you understand Ghaus-e-Azam? First of all, decide it. Who is Muhammadur Rasulullah? Who which is written by you, or who which is admitted by Sahaba? What is our prophet? In Tahzirun Nas, Barahine Qatiya, and Hifzul Iman, there are three books. Note it. Hifzul Iman, Barahine Qatiya, Tahzirun Nas. These are in Urdu, printed, written by their leaders, and they are anti-Islam according to ulama-e Makkah and Medina. More than 60 years ago, last century, it declared, and Ghulam Ahmad Qadiani also, I'm ready to prove. But you will not take help because you are seeing only financer. You are habituated to see the desire of financer. You love the Sina and we love the Medina. This is difference. तो हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने ला इलाहा इल्लल्लाह का दावा किया, ला इलाहा इल्लल्लाह
نے محمد رسول اللہ کا دعویٰ کیا. تو لا الہ الا اللہ اسلام کا دعویٰ ہے, محمد رسول اللہ دلیل. And what is محمد حضور صلی اللہ علیہ وسلم, holy Quran says about holy prophet. محمد رسول اللہ, محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہیں. What do you mean by رسول, what do you mean by رسول؟ رسول کہتے ہیں جو بھیجا ہوا ہو, messenger, بھیجا ہوا ہو. اور بھیجنے کے لیے تین بات ضروری ہے, اگر تین میں سے ایک بھی کم ہو جائے تو بھیجا نہیں جا سکتا. There are compulsory three things. If any short, you can't send. To send anything, three things are compulsory. First, sender. If there is no sender, who will send? Sender is compulsory. If there is no any sender, who will send? And a thing, if there is a nothing, what will you send? If there is a nothing, what will you send? And receiver, third receiver, if there is a no receiver, where will you send? تو بھیجنے کے لیے تین بات ضروری ہے. ایک تو بھیجنے والا ہونا چاہیے, آنے والا ہونا چاہیے, پانے والا ہونا چاہیے. بھیجنا بہت بولتے رہے تو میں نے روپیہ بھیجا, میں نے خیریت بھیجی, میں نے پیسہ بھیجا, میں نے خیریت بھیجی, میں نے پوسٹ کارڈ بھیجا, میں نے رومال بھیجا, میں نے مال بھیجا, میں نے ریال بھیجا, میں نے حال بھیجا, میں نے کال بھیجا, میں نے سلام بھیجا. یہ بھیجا بھیجا بولتے رہے تو یہ بھیجنا بھی تو کبھی تم نے غور کیا؟ اللہ کرے یہ بھیجنا تمہارے بھیجے میں آ جائے. So I said in English کہ بھیجنے کے لیے تین بات ضروری ہے, بھیجنے والا, آنے والا, پانے والا. اور یہاں تینوں ہے, بھیجنے والا اللہ, آنے والے رسول اللہ. رسول کو, یو سی مائی فنگرس, بھیجنے والا اللہ, آنے والے رسول اللہ, اور بندوں کی طرف, بندوں کی طرف. اللہ نے اپنے بندوں کی طرف بھیجا. اللہ نے رسول کو بندوں کی طرف بھیجا. دوسرے شبدوں میں یوں بھی کہہ سکتے ہو, خدائے بزرگ و برتر نے نیچے والوں کی اصلاح کے لیے, نیچے والوں کے پراپر گائیڈنس کے لیے بیچ والا بھیجا, بیچ والا بھیجا. اللہ نے نیچے والوں کی اصلاح کے لیے بیچ والا بھیجا. اے رسول, تم بیچ کی کڑی ہو. یو آر میڈیا, یو آر وسیلہ. تم کڑی ہو, بیچ کی کڑی ہو. اے رسول, تمہیں بیچ میں کیوں رکھا؟ تینوں انگلی ملاؤ اور ملا کے بیچ والے کو دیکھو جو بیچ میں ہوتا ہے. ایٹ دی سیم ٹائم اس کا کنیکشن اوپر بھی ہوتا ہے, نیچے بھی ہوتا ہے. اس کا کنیکشن آپ بھی ہے اور لوور میں بھی ہے. اس کا تعلق اوپر بھی ہے, نیچے بھی ہے. اے رسول, تم خدا اور بندے کے بیچ کی کڑی ہو. تمہارا تعلق خدا سے بھی ہے, بندوں سے بھی ہے. خدا سے لو, بندوں کو دو. خدا سے سیکھو, بندوں کو سکھاؤ. خدا سے قرآن لو, بندوں کو قرآن دو. خدا سے نماز لو, بندوں کو نماز دو. خدا سے روزہ لو, بندوں کو روزہ دو. خدا سے حج لو, بندوں کو حج دو. خدا سے شریعت لو, بندوں کو شریعت دو. خدا سے طریقت لو, بندوں کو طریقت دو. خدا سے معرفت لو, بندوں کو معرفت دو. خدا سے کنسٹیٹیوشن آف اسلام لو, بندوں کو کنسٹیٹیوشن آف اسلام دو. خدا سے لائن آف تھنکنگ لو, بندوں کو لائن آف تھنکنگ دو. خدا سے لائن آف ایکشن لو, بندوں کو لائن آف ایکشن دو. خدا سے طریقہ جہاد لو, بندوں کو طریقہ جہاد دو. خدا سے زندگی لو, بندوں کو زندگی دو. خدا سے بندگی لو, اور بندوں کو بندگی دو. اے میرے رسول, تم کو جو چاہیے وہ مجھ سے لیتے رہو, اور اے میرے بندو, تمہیں جو چاہیے میرے رسول سے لیتے رہو, میرے نبی سے لیتے رہو. Our prophet will take to me and you should take to our prophet. اور اسی لیے اللہ جس کو دینا نہیں چاہتا اس کو رسول کے پاس جانے ہی نہیں دیتا, اس کو رسول کے پاس جانے ہی نہیں دیتا. یہ بولے میں رسول اللہ سے نہیں لوں گا, میں سمجھ لیا قسمت ہی میں نہیں تو جائے کیسے. اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد وعلی آل سیدنا مولانا محمد وبارک وسلم. رسول بیچ کی کڑی ہے, اور جو بیچ میں ہوتا ہے ایک کوالٹی اور ہوتی ہے. دیر از اے ون مور کوالٹی ان مڈل. ہی از ناٹ ایکول ٹو اپر اور ناٹ ایکول ٹو لوور. The man who is in mid, not equal to upper and not equal to lower, because he is mid. جو بیچ میں ہوتا ہے نہ اوپر کے برابر ہوتا ہے نہ نیچے کے برابر ہوتا ہے. Our son, your son, any son came in his house and said that daddy became that because it is a
ٹیکٹونک پیریڈ. آئی وانٹ ٹو سے ایوری تھنگ ان فیو ورڈس. آئی وانٹ ٹو سے مور بٹ یوزنگ آف دی ورڈ لیس میننگ آف دیٹ مور شارٹیسٹ پوسیبل وے. تو ڈائی ڈی ٹو فورس ڈائی ڈی بیکم ڈائٹ. This is the gift of Western culture. Ultra-modernate mentality. Well-modernized nature. Daddy became dead. I think that if you will not check it, dad will be dead. If you will not check it, and no breaker for this mentality, more left and dad became dead. Finish. No problem for youth bullet. It is very sorrowful thing when you are little boy, useless for parents. They feed you, they fed you. Who fed me from her gentle breast, and who hushed me in her arms to rest, and on my cheek sweet kisses pressed? My mother, only my mother. And you forgot your mother? You forgot your starting value. And a fruit who has no connection to his jala, his base, he will try. He will try. Dry became dry fruit. Fruit, you became dry fruit. Why? Well, it is a gift of disconnection. I disconnect to parents, you will be dry. Dry. Or after that, when you will dry, you will cry. And I will take to change into fry. Allahumma salli ala سیدنا مولانا محمد والا علی سیدنا مولانا محمد وبارک وسلم صلوات و سلام علیک یا رسول اللہ. پیرنٹس آر موسٹ امپورٹنٹ اکارڈنگ ٹو ہولی قرآن وبل والدین احسانا. یو سی ان نائن منتھس ان یو آر ان دا اووری آف یور مدر, شی ڈسٹربڈ بائی یو بٹ شی ڈیڈ ناٹ ڈسٹرب یو. When your mother and father did not disturb you in the childhood, why are you trying to disturb them in your youth period? You have a form of a man, but the heart are just like beasts. Is it fact? If it is fact, very shame. You are covered by Holy Prophet. You are saved by Hussein. Your progress is depend upon the worship and devotion of the Ghaus-e-Azam. These are your protectors. What will you reply them? What will you reply them? How can you face the Ghaus-e-Azam? Then he devoted his life for the parents. His mother said, don't tell a lie. He gave all gold crowns, but he did not become ready. Tell a lie, because my mother is strictly prohibited to tell a lie. So follower of mother, and you denied the position of mother due to wife. Wife loves you, no doubt. You love wife, you love your wife, and fulfill the duties which is given by Islam, no doubt. But there is difference, love of wife and love of mother. Love of wife is wife started the love when you are young. You were giving her house, food, dresses, and you were fulfilling the desire of wife, then she loves you. But your mother, when you were nothing, she was loving you. When you were nothing, she was loving you. So mother is more superior than wife. So love of wife in Urdu, muhabbat, and love of mother in Urdu, mamta. Not same. Not same to say.
انسٹیٹیوٹ سیکنڈ ڈویژن ان مائی ایگزامینیشن. I stood second division in my examination, he informed the father. So do you know second division? Second division is equal to first division. Second division is equal to third division. Why? Second division is a middle division, not equal to upper, not equal to lower. جو بیچ میں ہوتا ہے نہ اوپر کے برابر ہوتا ہے نہ نیچے کے برابر ہوتا ہے. اے رسول, آپ خدا اور بندے کے بیچ میں اسی لیے رکھے گئے کہ نہ تو خدا کے برابر سمجھا جائے نہ بندوں کے برابر سمجھا جائے. یو آر ناٹ اکول ٹو اللہ اینڈ یو آر ناٹ اکول ٹو سروانٹس. ناٹ مسلم اما از اکول ٹو یو. بیچ میں, اور بیچ میں جو ہوتا ہے اس میں خوبی اور ہے, بیچ والی انگلی اوپر والی سے ڈائریکٹ مل سکتی, ملا کے دیکھو پٹاپٹ وداؤٹ اینی ہیزیٹیشن. مڈل کین گو ٹو اپر ایزیلی, نو فرکشن بٹوین مڈل اینڈ اپر, نو ڈسٹینس بٹوین مڈل اینڈ اپر. لیکن اگر نیچے والی انگلی اوپر والی سے ملنا چاہے تو جب تک بیچ والی سے نہ مل جائے اوپر والی سے مل نہیں سکتی. سیم ٹو سیم پٹ اٹ, یہ تو ڈائریکٹ ملی ہوئی ہے, بیچ والی انگلی اوپر سے تو ڈائریکٹ ملی ہے, لیکن نیچے والی اوپر والی سے بیچ والی سے مل کے ملی ہے. اے رسول, آپ اللہ سے ڈائریکٹ مل سکتے ہیں, لیکن اگر بندہ اللہ سے ملنا چاہے تو جب تک رسول اللہ سے نہ مل جائے اللہ سے مل نہیں سکتا, اللہ سے مل نہیں سکتا. میلاد کرتے رہو, رسول کا چرچا کرتے رہو, جس دن تم رسول اللہ تک پہنچ جاؤ گے اسی دن تم اللہ تک پہنچ جاؤ گے. میں نے پوچھا حضرت عمر سے, اے عمر شارٹ میں جواب دیجئے, آپ کو اللہ ملا کب؟ حضرت عمر آپ کو اللہ ملا کب؟ بولے رسول اللہ ملے جب. When you got Allah, when I got prophet. اللہ آپ کو ملا کب؟ جب رسول ملے. میں نے کہا اس سے پہلے کیا کیا ملا تھا؟ کہا پورا کعبہ مل گیا تھا, پوزیشن اپن کعبہ, ایڈمنسٹریشن اپن کعبہ. میرا ایڈمنسٹریشن چلتا تھا کعبے میں, 360 پتھر میں نے رکھ دیے تھے. آئی واز چیف ٹرسٹی, چیف ٹرسٹی واز ابو طالب, مگر میری دادا گیری کے آگے سب چپ ہو جاتے تھے. ابو لہب کنارے ہو جاتا تھا, ابو طالب سائیڈ میں چلے جاتے تھے, کوئی یہ باجو بھاگ جاتا تھا, کوئی وہ باجو بھاگ جاتا تھا. آئی واز دا گریٹ دادا آف مکہ. حضرت عمر بول رہے ہیں, ان کی لائف بول رہی ہے, ایمان لانے سے پہلے کا کیریکٹر بول رہا ہے کہ ابو جہل بھی مجھ سے ڈرتا تھا. میں کعبے میں چلا جاتا تھا, پورا انتظام میرے ہاتھ میں, آبے دم دم, چاہے بیٹھ کے پیوں, چاہے لیٹ کے پیوں, چاہے کھڑے ہو کر کے پیوں, بالکل میرے اوپر کوئی پابندی نہیں تھی. پورے کعبے پر قبضہ تھا ابو جہل کا, پورے کعبے پر قبضہ تھا, پوزیشن تھا یا نہیں. یو نو ہسٹری, یو نو ہسٹری آف عرب, پوزیشن انڈر ابو طالب, کعبہ واز انڈر ابو طالب اینڈ ابو جہل اینڈ ابو لہب. تو کعبے پر قبضہ کر لیا تھا ان لوگوں نے, تو کعبہ پر قبضہ کرنے سے خدا ملا. تو اسے پتا چلتا ہے کعبے پر قبضہ کرنے سے خدا نہیں ملتا, رسول کے در پہ جانے سے ملتا ہے, رسول کے گھر جانے سے ملتا ہے, رسول کی نظر میں جانے سے ملتا ہے. حضرت عمر کے علاوہ, چونکہ ابو جہل رسول تک نہیں گیا, کعبۃ اللہ کے قبضے میں رہ گیا, کعبۃ اللہ کے قبضے میں ابو لہب رہ گیا, اس لیے وہ رسول تک نہیں گیا. یہ رسول تک دونوں نہیں گئے تو خدا تک نہیں گئے. حضرت عمر اٹھ کر کعبۃ اللہ سے رسول اللہ کی طرف جب چل دیے تو اللہ مل گیا, ان کو اللہ ملا, وہ فاروق اعظم ہو گئے, وہ امیر المومنین ہو گئے, وہ خلیفۃ المسلمین ہو گئے, وہ سید العادلین ہو گئے, وہ امام المجاہدین ہو گئے, وہ نائب رحمت للعالمین ہو گئے. مگر جب رسول ملے تب کعبے پر قبضہ کرنے سے خدا نہیں ملتا. ارے میں کہتا ہوں, جب چار پانچ سینچری کانٹینیوس کعبے پر قبضہ کرنے سے کافروں کو خدا نہیں ملا, تو یہ 56 برس کا تیرا قبضہ خدا تک کیا لے جائے گا, خدا تک کیا لے جائے گا. تو قبضے کی بات مت کرو, پوزیشن کی بات مت کرو. کعبے پر ابو جہل کا بھی پوزیشن رہ چکا ہے, کعبے پر اس کا بھی قبضہ رہا, ایڈمنسٹریشن کافروں کا بھی رہا. تو ایڈمنسٹریشن ول ناٹ پروف یور اسلام, faith of prophet will prove your Islam, not only administration. So have you faith in prophet? Have you love in the heart of prophet? You love your wife, your children, your jamaat, your literature, your petrodollar. You have a soft corner for kingdom. You have a for dictatorship. Saudi government is dictatorship, and Saudi government is a insulting government for Islam. They are pro-American. They devoted their hearts and thoughts and minds on the lips of Washington. They are the spoon of Western culture.
Prophet Imam Hussain was the follower of Prophet. He devoted his life, but he was not ready for the agreement with the un-Islamic government. Un-Islamic government. Dictatorship is un-Islamic government. Have any clever? Have you heart? Have you honesty? I challenge to Rabita. Announce that Saudi government is dictator government. Why do you not announce? Why are you afraid of? Why are you feeling fear and fears? Because you are paid worker. Right. Do from where you getting, I will do from we are getting. Tum bhi khate ho, hum bhi khate. Tum bike ho. Hum bhi bike hain. Koi galat baat nahi bol raha hu. Hashmi bhi bika hai. I sold my life. I sold my tongue. I have sold my eyes. I have sold my thoughts. I have sold my brain. I have sold my heart. Inside spirit, everything Hashmi has sold. And you have also sold your mind and pen and thoughts. But there is a difference between you and I. Tumne bhi apne ko becha hai. Maine bhi apne ko becha hai. Magar dono ke bikne mein fark hai. Tujhko duniyadar ne kharida hai. Hum sabko madani tajdar ne kharida hai. Madani tajdar ne kharida hai. Nobody. Hazrat Umar, aapko khuda mila kab? Allah mila kab? Rasulullah mile jab. I went to Rasulullah. He sent to Allah. I went to Rasulullah. And he sent me to Allah. So I went to Allah. Rasulullah jisko le jaye to Rasul wasila. Wasila. Wasila zaruri hai? Yes. No doubt. Agar mujhse koi keh de wasila zaruri nahi hai, yes, no doubt. There is a great doubt. Main bola wasila zaruri, wasila is compulsory. No doubt. Yes, it is compulsory. Wasila is not compulsory. Yes, no doubt. Wasila is not compulsory. You will say that what happened to Maulana Hashmi? Both are correct. There is a contradiction between compulsory or not compulsory. And he are saying in same reply, yes. Wasila is compulsory? Yes. Wasila is not compulsory? Yes. A new yes man came in my country. Wow. How is it possible? Wasila is, if Wasila is compulsory? Compulsory. Not compulsory, both are yes. Compulsory, yes. No compulsory, yes. Yes, listen me. Suppose you are going upside. Yeah, I think it is hall. First floor. First floor. How will you go there? Sidhi steps. Wasila of steps. Huh? If you want to go more height, then take wasila of lift. Because if you will go by steps, 22 floor, high blood pressure will come. And you are going, then you are alive and you are coming in a dead body. Due to high blood pressure. And a 22 floor, my dear, it is something. If you want to go more high, take the wasila of helicopter. If you want to go more, that's a Dakota and aircraft. If you are going to more, take wasila of wing. If you are more, take wasila of jambu jet. If you want to know that 200 miles from the earth, there is no climate, no air. What is there? No climate, no air. What is there? Rough or fair, I want to take share with meditation and care.
I am trying to speak. This is my first chance of my life that I am speaking English. Really. I am habituated to speak in Urdu. I'm orator in Urdu. But first tour of my Africa that I became no expert. I am trying. Practice makes a man perfect. Inshallah, when I will come back again, I will try my best to speak English like Urdu. But I think that if I will enter in India and I will start at Gujarati and Hindi and Urdu, maybe I forgot English. Oh. After 200 mile flights, take the wasila of Sputnik. Not aeroplane is enough. If you want to go on the earth of moon, on the surface of moon, take the wasila of rocket. Sputnik is not enough. Rocket. Russian rocket, American pocket. Really, I am very glad that you are going to build a mosque, so I am very cheerful. Although I am tired, I am coming from Mauritius, Malawi, Zimbabwe, Cape Town, and other places. We really very tired. Daily speeches without rest, with rest both, but daily speeches no good. But I became very glad that you all persons have money for their children, and you have money for the love of Allah and His Prophet. I became glad really, so I'm cheerful mood. With cheerful mood, careful mood also. थोड़ा सा जाना है तो स्टेप्स का वसीला ले लो, और ऊपर जाना है तो लिफ्ट का वसीला लो, और ऊपर जाना है तो हेलीकॉप्टर का वसीला लो, और ऊपर जाना है तो हवाई जहाज का वसीला लो, और ऊपर जाना है तो जम्बू जेट का वसीला लो, और ऊपर जाना है तो स्पुटनिक का, और उसके ऊपर का मामला हो तो रॉकेट का वसीला लो। इसे क्या समझे कि जितना ऊपर जाना हो उसी हिसाब से मजबूत वसीला भी हो, अकॉर्डिंग टू डिस्टेंस। मान लो आई वॉन्ट टू गो हियर, I take wasila of hand only. I want to go there. Steps are enough. 2 or 3 floors, 5 floors, 20 floors I want to go. Stories, 25 stories I want to go. Lift is enough. Agar ek khan sahab baans gaad ke bamboo gaad ke upar ja rahe. Khan sahab, yes, where are you going? I'm going to 1 mile. 1 mile, बांस से, बांस पकड़ के ऐसे ऐसे, अरे जी नीचे उतरो, टूट जाएगा बांस, उखड़ जाएगी सांस, कम डाउन। एक माइल जाना है प्लेन से जाओ। इफ यू आर गोइंग टू 1 mile इन द स्काई, यू आर ट्राइंग टू गो टू, यू हैव डिसाइडेड टू गो इन द स्काई 1 mile अप, तो टेक द wasila so strong like aeroplane, at least helicopter. Steps and lift are not enough. Kya samjhe, jitna upar jana ho, jitna uncha up, utna hi mazboot wasila. Le jane wala bhi waise hi mazboot ho. Chand pe jana hai to le jane wala rocket ho, kamzor jahaz na ho, rocket ho, wo le jayega. Mere khuda se zyada buland o bartar koi nahi, mere khuda se zyada buland o bartar koi nahi, aur mere rasool se zyada wasilon mein koi mazboot tar koi nahi. To jab Allahu Akbar to phir rasool e akbar, Allahu Akbar to phir rasool e akbar, Allah
سب سے بڑا ہے اس تک لے جانے کے لیے اس کو پکڑو جو رسولوں میں سب سے بڑا ہے, رسولوں میں سب سے بڑا ہے. ٹھیک ہے, تو آپ نے کہا تھا کہ وسیلہ ضروری نہیں ہے. یس, میں یہ بولا تھا وسیلہ ضروری. وسیلہ از ناٹ کمپلسری. یس, وسیلہ از کمپلسری. یس, وسیلہ از کمپلسری. یس, وسیلہ از ناٹ کمپلسری. یس, لیٹ می گیو ایگزامپل. سپوز یو آر گوئنگ اپ, یو آر باؤنڈ ٹو ٹیک دا وسیلہ اپ اسٹیپس, رائٹ؟ وسیلہ از کمپلسری, اٹ از ایگزامپل آف کمپلسری. But suppose from the upside a man throw another man and he's coming down from there, I throw, so he's going direct, no vasila. You are going on the mountain, steps are essential, but I throw from the mountain, you are going on the earth direct. You are going on 1 mile up, 1 mile. Wasila up aeroplane is necessary, helicopter, but from 1 mile I throw from the helicopter, so that person is coming, you should ask in me, do you want wasila to go on? No, no need of wasila. So if a person is going up, wasila is necessary and compulsory, essential and important. But a man is going down, no need of wasila. So if anyone in the town will say that I want wasila, I want wasila, I will understand that he is going up. I don't want wasila, I don't want wasila, I will understand he is going down. Allahumma salli ala sayyidina maulana muhammadin wa ala ali sayyidina maulana muhammadin wa barik wasallam. Nare risalat, ya rasulullah, ghazi e millat, zindabad, muhandis e azam, zindabad. Aur ek please make your mood academic, academic. There are two different parties. Do aadmi alag alag hai, دو آدمی الگ الگ ہیں, ایک حامد ہے ایک محمود ہے. ون مین از حامد اینڈ سیکنڈ از محمود, بوتھ آر کمنگ ٹو می, تو واٹ ول آئی سے ان انگلش؟ حامد اینڈ محمود کیم ٹو می, حامد اینڈ محمود کیم ٹو می, اینڈ بیچ میں نے لگا دیا نا, ایک حامد ہے دوسرا محمود ہے, تو دونوں کو الگ کرنے کے لیے انگریزی میں اینڈ لگا دیا جائے گا. اگر اس کو اردو میں کہیں گے تو کہیں گے حامد اور محمود میرے پاس آئے, بیچ میں اور لگا دیں گے. اگر اسی کو انگلش میں کہیں گے تو اینڈ محمود کر دیں گے, اینڈ لگائیں گے. عربی میں کہیں گے تو جانی حامد و محمود, واو لگا دیں گے. پرشین میں واو لگا دیں گے, عربی میں واو لگائیں گے, کیونکہ دو ذات جب الگ ہوتی ہے, حامد الگ ہے, حامد الگ ہے, محمود الگ ہے. اگر کہا جائے محمد ہاشمی آئے, ون پرسن, محمد اور ہاشمی آئے, ٹو پرسن, اور نے ٹو کر دیا, محمد اینڈ ہاشمی کیم ٹو می, محمد اینڈ ہاشمی کیم ٹو می, تو دیر آر ٹو پرسن, محمد ہاشمی کیم ٹو می, دیر ون پرسن. تو اینڈ کا کام ہے دونوں کو الگ کر دینا. تو جب ذات الگ ہوتی ہے تو لینگویج میں الگ کرنا ضروری ہے, لٹریچر میں الگ کرنا ضروری ہے, ٹاکنگ لینگویج میں الگ کرنا ضروری ہے. تو اگر حامد و محمود آئیں گے, جانی حامد و محمود, واو سے الگ کیا جائے گا. مراٹھی میں الگ کریں گے تو گنیش آنی مہیش, آنی لگا دیں گے, آنی لگا کر کے الگ کر دیں گے. اگر سنسکرت میں کریں گے تو کریں گے گنیشم ایوم رامم کرشنم ایوم لگا دیں گے. تمہیں کم ورڑیم, تمہیں کم شرڑیم, تمہیں کم جگت کارڑم وشروپم. آئی لرن سنسکرت 12 ایئرس ود ہندی for the proper guidance of Hindus of India to show the real path, to show the right path, to show the straight path. Language is necessary. In India, many 5-6 languages I know, but it is my first problem. And a problem for you, the language problem between you and I think that critical position for you and hard task for me. تو جب دو ذات الگ ہوتی ہے تو اس کو الگ کرنے کے لیے انگریزی میں اینڈ لگا دیتے ہیں, حامد اینڈ محمود کیم ٹو می, صدیق اسماعیل کیم
one mind. Siddiq and Ismail came to me, two persons. تو اینڈ لگانے سے الگ کر دینے سے دو ذات جب الگ ہوتی ہے تو اس کو الگ کرو, ڈیفر ہے تو ڈیفرنس کرو, الگ الگ ہے تو الگ الگ کرو. یہ زبان عربی میں بھی ہے, یہ جانی حامد و محمود, واو لگا دو تاکہ حامد الگ ہو جائے محمود الگ ہو جائے, تو واو لگا کر کے عربی میں الگ کرتے ہیں. مگر یہ بڑے تعجب کی بات ہے کہ جرنل لا آف دی لینگویج ٹو پرسن ڈیفرنٹ پرسن آر کمنگ ٹو ان انگلش اینڈ ان اردو اور ان ہندی تتھا and in Arabic wow. الگ کرو, اگر الگ ہو تو الگ کر کے بولو. اس پوائنٹ آف ویو سے جب میں کلمہ طیبہ کو دیکھتا ہوں تو لا الہ الا اللہ میں الگ ذات ہے, محمد رسول اللہ میں الگ ذات ہے, لا الہ الا اللہ انلیمیٹڈ ہے, محمد رسول اللہ لمیٹڈ ہے, دونوں ذات الگ الگ ہے. مگر دونوں کو الگ کرنے کے لیے کلمے میں واو نہیں ہے. There is no wow in کلمہ. لا الہ الا اللہ و محمد رسول اللہ نہیں, There is no wow. تو جب نہیں دیکھا انہوں نے واو, کھا گئے ہم غریب سنیوں پہ تاؤ, کرنے لگے برا برا برتاؤ. میں نے کہا میرا دل نہ دکھاؤ, ارے نہیں ہے واو تو اللہ کے پاس جاؤ, اسی کو بتاؤ کیوں نہیں ہے واو. یہ کلمہ پڑھانے نکلے کبھی بتایا, یہ کلمہ نماز کے لیے نکلتے ہیں کبھی یہ بتایا واو کیوں نہیں ہے, کیوں نہیں بتایا, اتنا امپورٹنٹ معاملہ ہے کیوں نہیں بتایا. کہنے امپورٹنٹ معاملہ ختم کرنے ہی کے لیے تو میں نے جماعت بنایا ہے, امپورٹنٹ معاملہ ختم کرنے کے لیے, ٹو ریموو دا امپورٹنٹ میٹرز آئی میڈ اے جماعت, ٹو ریموو دا امپورٹنٹ میٹرز. سو امپورٹنٹ بات لا الہ الا اللہ و محمد رسول اللہ ہے, لا الہ الا اللہ اینڈ محمد رسول اللہ ہے, لا الہ الا اللہ تتھا محمد رسول اللہ ہے, نہیں ہے. عربی میں واو ہونا چاہیے تھا, دیر از نو واو ان کلمہ, الگ نہیں کیا. جب لا الہ الا اللہ نے الگ نہیں کیا تو مولا نے کیوں الگ کیا؟ ہو از سپیریئر, مولا اور اللہ, ہو از گریٹ؟ اللہ از ناٹ بریکنگ اینڈ دے آر بریکنگ. اللہ نے دور نہیں کیا, توڑا نہیں, جو اللہ نے جوڑا ہے انہوں نے کیوں توڑا ہے؟ اچھا یہ بتاؤ, یہ سب کلمہ بتا رہا ہے الگ نہ کرنا, لکھو لا الہ الا اللہ اینڈ نو اینڈ اپان ورڈ اللہ, last word of la ilaha illallah Allah, and first word of Muhammad Rasulullah Muhammad. Write it in your mind, you write in mind la ilaha illallah, finish upon Allah and Muhammad Rasulullah, start from Muhammad. Between Allah and Muhammad no gap, nothing, no any single letter. Word is word, not letter. Very good matter. Wow. There is not a single letter from alphabet. Wow. No wow. La ilaha illallah, finish on the word of Allah. Muhammad Rasulullah, start from Muhammad. Allah don't like that anyone, anything come, anything came between I and my beloved prophet. No, he is great and loves, he is inferior and denying the love. Suche hum Muhammad sallallahu alaihi wasallam ko Allah se juda nahi kar sakte. Jab tak la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah kalma rahega tab tak Allah se Muhammad ko koi alag nahi kar sakta. خود اسلام سے الگ ہو جائے گا مگر انہیں الگ نہیں کر پائے گا. اور پھر رسول خدا سے جدا ہوں گے, وہ رسول خدا سے کیا جدا ہوں گے جس رسول نے دوسروں کو خدا سے ملایا ہو. عمر کو ملا دیا تو فاروق اعظم ہو گئے, عثمان کو ملا دیا تو ذوالنورین ہو گئے, علی کو ملا دیا تو خیبر شکن ہو گئے, خالد کو ملا دیا تو سیف اللہ ہو گئے. وہ رسول جس نے دوسروں کو خدا سے ملایا ہو خود جدا ہوگا؟ ارے میرا رسول تو ایسا ملا, ہی وینٹ ٹو اللہ, ایسا گیا
کہ ویسا تو موسیٰ بھی نہیں گئے، ویسا تو کوئی بھی نہیں گیا، حضرت موسیٰ کلیم اللہ بھی ویسا نہیں گئے، انہوں نے تور کی حالت میں دیکھا، انہوں نے نور کی حالت میں دیکھا، بڑا ڈیفرنس ہے۔ When our prophet is not equal to Moses, our prophet is not equal to Ibrahim, our prophet is not equal to Jesus Christ, our prophet is not equal to Adam, our prophet is not equal to Adam, to Isaac, to Joseph, to Job, to Moses, all prophets who came for the proper guidance of all mankind, our prophet is not equal to anyone. Then my prophet is not like prophet. How you claim that our prophet is like follower? How is it possible? He is not like founders. Our prophet are not like founders. He is not like followers. If you will say, you will not follow. Your prayer, your namaz, your ibadat rejected, like the ibadat of Iblis rejected. Dishonor of prophet rejected the Iblis. Dishonor of prophet will reject you. I am ready to prove by books, printed books, by your own authors, by your Hazrat Ji. I am responsible of my all words. I know the video camera is taking the rays of my body, not photo, rays of my body on the magnetic tape. Yes, you are right. So it is not photography, it is rays tape, rays recorder, record of the rays. Just a voice recorder is tape record and rays recorder is video. And photography is another thing. A permanent figure of the mind is photography, in a position of negative or in a form of positive. That is photographic and is strictly prohibited from Islam. But for the religious purpose, it is allowed for Hajj pilgrimage and others important wars. Otherwise, no Maulvi can come into South Africa. Because photography in passport is essential. I'm agreeing. Haram, you declare. Everyone will admit. If anyone will admit that photography in passport is illegal, I will be agreed. I will not come. The Jamaat will not come. And you will, no problem, no toss, no problem. To remove the problem, I am ready not to come. To remove the problem. If you will make the problem, I will come to solve the problem. If you will make the problems, I will try my best to come to solve the problem. I know, I am responsible of my all words. Let me say. Ya batao. Abraham Lincoln hai, the founder of the democratic government in America, and who told the first of all in the world, this is the government of people, for the people, by the people. Abraham Lincoln, is he present? Hai? Hai ki tha? Abraham Lincoln the? Abraham Lincoln? تھے قائد اعظم محمد علی جناح، گاندھی جی، نہرو جی، ابوالکلام آزاد، اندرا گاندھی، سید محمد ہاشمی، آئی واز ٹرائنگ ٹو نو دیٹ یور مائنڈ آر پریزنس آف مائنڈ یو آر ٹیلنگ ان ابسنس. نہرو تھے، اندرا تھی، بلب بھائی سردار بلب بھائی پٹیل تھے، عبد الرب نشتر تھے، شوکت علی، محمد علی جنا اور مولانا شوکت علی اور مولانا محمد علی تھے، سعود تھا، فیصل صاحب تھے، ہاشمی ہے. میں پوچھتا ہوں، تم نے کنگ فیصل کو تھے کیوں کہا، ہاشمی کو ہیں کیوں کہا؟ It is a matter of language, not Sharia. You know very well why I am Hashmi is Nehru was.
کیوں؟ Why? نہرو واس، گاندھی واس، جنا واس، ہاشمی از، Why? Yes, this is the judgment of language. And language is a neutral. Language is not Najdi. Language is not Sunni. Language is not Shia. Language is secular. Language, all languages of the world is secular. Arabic is also secular. Because it is a mother language of Abu Jahl and mother language of Abu Bakr both. Arabic is a mother language of Christians in Lebanon. Arabic is a mother language of Yahudi in Israel. And Arabic is a Islamic language in Arab. It is Islamic language, Jewish language and Christian language all became secular. Right? So all languages are secular. So it is a judgment of the language that a man who died, he was. A man who is alive, he is. It is a judgment of the language. A man who died, who absent, he was, he went, he was, he died, he was, he is absent, he was, he is not present, he was. A man who is alive, he is present, he is seeing, he is here, he is present in the society, he is. تو زبان نے یہ فیصلہ کر دیا کہ جو مر جاتا ہے اسے تھا کہتے ہیں، جو اڑ جاتا ہے اسے تھا کہتے ہیں، جو قبرستان میں چلا جائے اسے تھا کہتے ہیں، جو تھے کہتے ہیں، تھے اسے کہتے ہیں جو مر گیا ہو، تھے اسے کہتے ہیں جو مردہ ہو، اور ہیں اسے کہتے ہیں جو موجود ہو، ہیں اسے کہتے ہیں جو پریزنٹ ہو، ہیں اسے کہتے ہیں جو حاضر ہو، ہیں اسے کہتے ہیں جو ناظر ہو، ہیں اسے کہتے ہیں جو اپستھت ہو، ہیں اسے کہتے ہیں جو موجود ہو، ہیں اسے کہتے ہیں جو پریزنٹ ہو. اے اللہ، میں تیرے رسول کو کیا سمجھوں؟ تو کلمہ طیبہ نے بڑھ کر رہنمائی کی، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں ہے، اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہیں. کلمے نے کہا ہے رسول ہیں، کلمے نے یہ نہیں کہا کہ رسول تھے، یہ نہیں کہا کہ اللہ کے رسول تھے، یہ نہیں کہ اللہ کے نبی تھے، یہ نہیں کہ اللہ کے پیغمبر تھے، بلکہ کلمہ کہہ رہا اللہ کے رسول ہیں. تو جب ہیں تو زندہ ہیں، جب ہیں تو موجود ہیں، جب ہیں تو ہیز الائیو، جب ہیں تو ہیز پریزنٹ. پروفٹ از، کلمے نے نہیں کہا کہ پروفٹ واز، محمد واز دا میسنجر آف اللہ، محمد واز دی میسنجر آف اللہ، نو، محمد از دا میسنجر آف اللہ. وین محمد از، ہی از الائیو، وین محمد از، ہی از اے پریزنٹ، وین ہی از اے پریزنٹ، سی آر ان سین بٹ ہی از پریزنٹ. نعرہ تکبیر، اللہ اکبر، نعرہ رسالت، یا رسول اللہ، غازی ملت، زندہ باد. کبھی کلمہ پڑھانے والوں نے یہ بتایا تو اس کا مطلب کلمہ نہیں پڑھایا، اپنی جماعت بڑھایا. اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد وعلى آل سیدنا مولانا محمد وبارک وسلم صلاتم و سلام علیک یا رسول اللہ. محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہیں، اللہ کے رسول ہیں. اب اگر تم کو کھلتا ہے، ہیں تو زندہ ہیں، ہیں تو موجود ہیں، ہیں تو حاضر ہیں، جب ہیں تو ہیں، ہیں تو ہیں بھائی، ہیں تو پھر ہیں، جب رسول ہیں تو پھر ہیں. He is present because Prophet Muhammad is a messenger of Allah. Kalma is not saying that Muhammad was. تو پھر ایسا کرو، اگر ہیں کہتے ہوئے کلیجہ پھٹتا ہو، اگر گیسٹرک پرابلم ہوتا ہو، برین ہیمریج ہوتا ہو، ہارٹ اٹیک ہوتا ہو، تمہاری جماعت کا بی پی بڑھ جاتا ہو، آئی مین بلڈ پریشر، تو پھر ایک کام کرو، کلمہ چینج کر دو، ایک نیا کلمہ بناؤ. ارے جب تم نیا نیا فتویٰ بنا سکتے ہو، نئی نئی بدعت بنا سکتے ہو، نیا نیا شرک بنا سکتے ہو، نیا نیا حرام بنا سکتے ہو، نئی نئی پارٹی بنا سکتے ہو، نیا نئے معاملہ کر سکتے ہو، امریکہ تمہارا ہے، برطانیہ تمہارا ہے، جتنے بھی انٹرنیشنل لفڑے باز ہیں سب تمہارے ہیں، مال اوپر کا تمہارا ہے، نیچے کا ریال تمہارا ہے، یہ بہتا ہوا سیال تمہارا ہے. ہم ایک نیا کام کیوں نہیں کرتے؟ جب قرآن حدیث چھوڑ کر، کتاب چھوڑ کر، حدیث چھوڑ کر، کتاب چھوڑ کر، قرآن چھوڑ کر، عربی چھوڑ کر، فارسی چھوڑ کر، بغل میں ایک نصاب دبا کے فرصت کر لیا، ہر چیز اسی میں ہے، لال بجھکڑ کی لال کتاب ہے، اسی میں سارا جواب ہے. آل کوشچن فرام یو، آنسر فرام ون بک، آل کوشچن فرام یو، آنسر فرام ون بک. یا اللہ، یہ بک اتنی لیٹسٹ ہے تو اس کا مطلب یہ بھی بدعت ہے. اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد وعلى آل سیدنا مولانا محمد وبارک وسلم صلاتم و سلام علیک یا رسول اللہ. میں کہتا ہوں، اگر تم نئی جماعت بنا سکتے ہو، نیا فتویٰ بنا سکتے ہو، نیا لٹریچر بنا سکتے ہو، تو نیا کلمہ کیوں نہیں بنا دیتے؟ کلمہ ایسا بناؤ، کلمہ یہ بناؤ،
worshipable. Allah is worshipable. And Muhammad was a prophet. Allah is our Lord. Allah is God. And Muhammad was a messenger of Allah. لیکن ایک بات ہے, جس دن تم یہ کہو گے کہ وہ اللہ کے رسول تھے, محمد واز, کوئی نہ کوئی نوجوان تمہارے باہوں کو پکڑ کر گھسیٹ کے بولے گا, ہمیں جب وہ رسول تھے تو نیا رسول لاؤ, give me new رسول. ابو بکر حیض رسول, حضرت عمر حیض رسول, حضرت عثمان حیض رسول, and we have no رسول. Give me رسول. He was, then give me new one, or you will feel problem that one new prophet cannot be applied from Qadian. How is it possible a new messenger of Allah from South Africa? It will be problem for you. Mita do bidaton ko, mitao bidat. Hum mitate hain bidat, tum bhi mitao. What is bidat? I think the time. Mera khayal ye ki I think the time has been passed. Nee, discipline is a essential thing, and please, no, don't worry. I will leave three days more, and then I will complete my speech, inshallah. To khuda ka shukr hai ki maine chheda nahi hai. اور میں نے گھڑی پر یاد آ گئی, 11 بج چکے ہیں, 11 بجے تک ہمارا وعدہ ہے. اوفو بالعقود, جو وعدہ کرو اسے پورا کرو. ہم تم سے دور نہیں ہیں, تم ہم سے دور نہیں ہو. چلو ڈربن میں ملاقات ہوگی, انشاءاللہ ساری بات ہوگی. صلاۃ و سلام کے لیے کھڑے ہو جاؤ. یا حبیب سلام علیکا کافی سہارا لے لیا ہے در تمہارا, خلق کے وارث خدا را لو سلام اب تو ہمارا. یا نبی سلام, السلام علیکم یا رسول اللہ, الصلاۃ والسلام علیکم یا نبی اللہ, الصلاۃ والسلام علیکم یا حبیب اللہ. ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار. اللہم طہر قلبی من الشک والشرک والریا, وزین لسانی بالذکر والحمد والثناء. الفاتحہ. يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى ال سيدنا مولانا محمد وبارك وسلم. الا ان اولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون, الذين امنوا وكانوا يتقون. سبحان ربك رب العزه عما يصفون, وسلام على المرسلين, والحمد لله رب العالمين. الحمد لله, الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا, من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. فنشهد أن لا إله
ان اللہ وحدہ لا شریک لہ ونشہد ان سیدنا و مولانا و حبیبنا و شفیعنا و طبیب قلوبنا و شفاء صدورنا و غوثنا و غیاثنا و مغیثنا و معیننا وقطبنا وفريدنا ونظامنا وسراجنا وأولاءنا وأشرفنا ونور عيننا محمد عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحابه أجمعين أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل إنما أنا بشر مثلكم صدق اللہ مولانا العلی العظیم وبلغنا رسوله النبی الکریم ونحن علی ذلک لمن الشاہدین والشاکرین والحمدللہ رب العالمین. بارگاہ رسالت میں درود پاک. اللهم صل علی سیدنا مولانا محمد وعلی آل سیدنا مولانا محمد وبارک وسلم کما تحب و ترضی بان تصلی علی رسول اور آل رسول پر ایک مرتبہ اور درود پاک. اللهم صل علی سیدنا جد الحسن والحسین وعلی آل سیدنا جد الحسن والحسین نبی اور آل نبی پر ایک مرتبہ اور باواز بلند صلی اللہ علی النبی الامی وعلی صلی اللہ علیہ وسلم صلاۃ و سلام علیک یا رسول اللہ. منا علینا ربنا اذ بعث محمدا منا علینا ربنا اذ بعث محمدا ایدہ بایدہ ایدنا باحمد ارسله مبشرا ارسله ممجدا صلوا علیہ دائما صلوا علیہ سرمدا. اللهم صل علی سیدنا مولانا محمد وعلی آل سیدنا مولانا محمد وبارک وسلم. میں ہندوستان سے چل کر سیدھے موریشس پہنچا. ایک ہفتے کی وزٹ دو ہفتے میں تبدیل ہوئی اور پھر میں ملاوی زمبابوے ہوتا ہوا ساؤتھ افریقہ آیا. کیپ ٹاؤن، جوہانسبرگ، پریٹوریا، بینونی، کیا کیا نپٹاتا ہوا، حضرت علی کی یاد دلاتا ہوا، خیبر کو سمجھاتا ہوا یہاں تک آیا. اور جیسے ہی یہاں آیا بس موریشس یاد آیا. بھائی صاحب جونس یہاں موجود ہیں، ایک دم سے جو نظر آئے تو میں سمجھا کہ میں ڈربن کی جمعہ ماسک میں جا رہا ہوں یا موریشس کی جمعہ ماسک میں. میں نے آیت پڑھنے کو تو پڑھ دیا لیکن ایک تھیوری دینا چاہتا ہوں، ایک ایسی تھیوری، ایک ایسا میرر جس میں تم سب کا چہرہ پہچان سکو. آج ہم کو یہ جانتے ہوئے کہ ہم قرآن نہیں جانتے، حدیث نہیں جانتے، دھنس میں لے لیا جاتا، انفیئرٹی کمپلیکس میں ڈال دیتے ہو، طبیعت کی بات کرتے ہو، جب ہم کہتے ہیں ایسا کیوں کہتے ہو، کہتے ہو قرآن میں، ہم چپ ہو جاتے ہیں. اس لیے کہ ہم نے قرآن جانا کہاں ہے، ہم نے قرآن سمجھا کہاں ہے، ہم نے قرآن کو قاعدے سے پڑھا کہاں. بات کرو طبیعت کی اور میں کہوں یار میرے باپ نے کبھی نہیں کہا تھا، میرے دادا نے کبھی نہیں کہا تھا، میرے پردادا نے نہیں کہا تھا، میرے لکڑ دادا نے نہیں کہا تھا، دھکڑ دادا نے نہیں کہا تھا، پوروجوں نے نہیں کہا تھا، میرے فور فادرز آر سائلنٹ. ایک نئی بات تم آج بول رہے ہو، بالکل نئی بات، سو برس کے اندر کی نئی بات، پچاس سال پہلے میرے باپ نے نہیں سنا تھا، یہ لیٹسٹ سننے میں آ رہا ہے. ایسا کیوں بولتے ہو، کوئی نئی بات بولا؟ ارے بھائی یہ بات قرآن میں ہے، قرآن میں ہے. آج تجھے پتا چلا قرآن میں؟ قرآن کو آئے ہوئے تو 1400 برس ہو گئے، اولڈیسٹ نے جانا نہیں، یہ لیٹسٹ کیسے جان گئے؟ آج میں بتا دینا چاہتا ہوں، میں پول کھول دینا چاہتا ہوں، میں کرائٹیریا دینا چاہتا ہوں. آئی وانٹ ٹو گیو یو کرائٹیریا ٹو سلیکٹ دیٹ ہو از واٹ.
کون کیا ہے. قرآن 30 پاروں پر ہے, 30 پارا فولی قرآن, آیتیں ہیں. لیکن آؤ آج آیتوں کے بارے میں سن لو, قرآن کی آیتوں کے بارے میں. قرآن میں 3 ٹائپ کی آیتیں ہیں, دیر آر 3 کائنڈس. ایک ہی ٹائپ کی ہر آیت نہیں ہے, یہ بات جاننا بہت ضروری ہے, ورنہ وہ ہر دم یہ کہہ دیں گے قرآن میں نماز مت پڑھو قرآن میں. کیسے بھیا نماز مت پڑھو قرآن میں, کہاں لا تقربوا الصلاۃ, نماز کے قریب مت جاؤ, آدھی بات مت کرو پوری بات کرو. انتم سکارا آگے ہے, جب نشے میں رہو تب آدھی بات کرو گے تو نماز بھی قرآن میں نہیں ملے گی. وہ ہے جب نشے میں رہو تب نماز کے قریب نہ جاؤ, پوری بات بولو. تو قرآن میں 3 طرح کی آیتیں ہیں. کچھ آیت قرآن کی ایسی ہے کہ یو آر انیبل ٹو ٹرانسلیٹ, یو کین ٹرانسلیٹ, نہ تم اس کو, یو آر انیبل ٹو ٹرانسلیٹ, اور وین دا ٹرانسلیشن از امپاسبل ایکسپلینیشن از مور امپاسبل. ٹرانسلیشن از امپاسبل تو ایکسپلینیشن از مور امپاسبل. تو قرآن میں کچھ آیتیں ایسی ہیں جن کا نہ تم ٹرانسلیشن کر سکتے ہو اور نہ ایکسپلینیشن کر سکتے ہو. وین دا ٹرانسلیشن اینڈ ایکسپلینیشن از امپاسبل, دین کنکلوژن از اسٹل امپاسبل. کنکلوژن از مور امپاسبل. پھر کنکلوژن کیا نکلے گا, ریزلٹ کیا نکلے گا, سمجھا نہیں تو سمجھاؤ گے کیا؟ یو ڈونٹ نو ہاؤ ٹو ٹیچ می, جانا نہیں تو پڑھائیں گے کیا؟ پہلے جانو میری جان, پھر جان کی بات کرو جان. تو قرآن میں کچھ آیتیں ایسی ہیں جن کا تم ٹرانسلیشن نہیں کر سکتے, انواد نہیں کر سکتے, واد ویواد کر سکتے ہو انواد نہیں کر سکتے, ٹرانسلیشن نہیں کر سکتے. جیسے الف لام میم, یہ قرآن ہے. کوئی بتاوے الف سے کیا عقیدہ بنے گا, لام سے کیا مسئلہ بنے گا, میم سے کیا سمجھو گے؟ نہیں معلوم. جب میں نے مفسرین کو, قرآن کے ٹرانسلیٹرز کو غریب سے دیکھا تو معلوم ہوا کہ وہ لوگ کیا بولتے ہیں, الف لام میم. اللہ اینڈ ہز پروفیٹ نوز بیٹر, دیٹ از دا ٹرانسلیشن. از اٹ ٹرانسلیشن؟ یہ تو ٹرانسلیشن سے بچنے کا راستہ ہے, اللہ اور اس کا رسول جانے. کافا یا انساد ہا میم عین سین قاف, کیا ٹرانسلیشن؟ سب قرآن ہے. اچھا میننگ ہے کہ نہیں الف لام میم کا؟ اگر میننگ نہیں تو قرآن میننگ لیس ہو گیا, اٹ از انسلٹ آف ہولی قرآن. دیر از اے نو میننگ آف قرآن, اٹ از اے ڈائریکٹ انسلٹ آف ہولی قرآن. میننگ ہے مگر اللہ جانے یا اس کا رسول, یعنی الف کے معنی تو ہے مگر چھپا ہوا ہے, ہم نہیں جانتے. وی ڈونٹ نو دا میننگ آف الف, وی ڈونٹ نو میننگ آف لام, وی ڈونٹ نو میننگ آف میم. ہے مگر ہم جانتے نہیں, ہم سے چھپا ہوا ہے, مولویوں سے چھپ گیا, مفسروں سے چھپ گیا, محدثوں سے چھپا ہوا ہے, امت نہیں جانتی. اللہ اس کا رسول جانے یا وہ جانے جس کو رسول نے بتایا ہو. مگر مولویوں کو نہیں معلوم ہے, عالموں کو نہیں معلوم ہے. جب بڑی بڑی علماء کی جماعت کو نہیں معلوم تو جاہلوں کی جماعت کو کیا معلوم ہوگا؟ اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد وعلی آل سیدنا مولانا محمد وبارک وسلم. نہ مولویوں کو نہیں معلوم الف کا کیا معنی ہے, میننگ ہے. دیر از اے میننگ آف الف, دیر از اے میننگ آف الف لام میم, یقیناً اس کی میننگ ہے, نو ڈاؤٹ دیر از اے میننگ, سم تھنگ ان الف لام میم, بٹ آئی ڈونٹ نو واٹ از ان الف لام میم. تو جو کچھ ہے وہ ہم سے پردے میں ہے, غائب ہے, کورڈ ہے, غائب ہے, چھپا ہوا ہے. الف کا معنی ہم پر غائب ہے, لام کا معنی ہم پر غائب ہے, اور میم کا معنی جو ہے وہ ہم پر غائب ہے, لیکن رسول جانتے ہیں. اے اللہ تو نے چھپایا کیوں؟
اسی لیے یہ بات چھپا دی گئی تاکہ میرا کوئی بندہ رسول کے علم غیب پر ڈاؤٹ نہ کرے، رسول کے علم غیب پہ ڈاؤٹ نہ کرے۔ جب تک الف لام میم رہے گا رسول کے علم غیب کی دلیل بنی رہے گی۔ اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد وعلی آل سیدنا مولانا محمد وبارک وسلم صلاتم وسلاما علیک یا رسول اللہ۔ میں کہتا ہوں سید محمد ہاشمی does not know what is meaning of الف لام میم۔ My father was محدث اعظم ہند and he translated holy Quran from A to Z, but he does not know what is meaning of الف لام میم۔ امام احمد رضا فاضل بریلوی the greatest عالم in his period in the world, but he did not know what is the meaning of Quran الف لام میم۔ الف لام میم کا مطلب نہ بریلی نے لکھا، نہ کچھوچے نے لکھا، نہ بدایوں نے لکھا، نہ دلی نے لکھا، نہ مدینے میں اس کا کہیں ترجمہ ملتا ہے۔ الف لام میم کا ٹرانسلیشن کہیں نہیں ملتا۔ محمد مولوی نہیں جانتا، عالم نہیں جانتا، مجددین نہیں جانتے، مفسرین اس کی میننگ نہیں جانتے، محدثین اس کی میننگ نہیں جانتے، علماء دین اس کی میننگ نہیں جانتے۔ میں ممبر رسول پر بیٹھ کر چیلنج کرتا ہوں کہ خود جبریل امین بھی اس کی میننگ نہیں جانتے، خود جبریل امین بھی اس کی میننگ نہیں جانتے۔ الف کا کیا مطلب ہے جبریل کو نہیں معلوم، لام کا کیا مطلب ہے جبریل کو نہیں معلوم، میم کا کیا مطلب ہے جبریل کو نہیں معلوم۔ اچھا کیا سچویشن ہوگی جب جبریل وحی لے کے آئے؟ تو پہلے تو تم وہ بات سن لو جو ہوئی، پھر اس کو آئیڈیا سے سوچو، نیکسٹ کیا ایکشن مجھ سے سن لو، ریئیکشن آٹومیٹک سمجھ میں آ جائے گا۔ ایکشن مجھ سے سمجھ لو، ریئیکشن آٹومیٹک سمجھ میں آ جائے گا کہ جبریل امین لے کر کے رسول کے پاس آئے، جبریل نے کہا الف، رسول نے کہا فہم تو، جبریل نے کہا لام، رسول نے کہا فہم تو، جبریل نے کہا میم، رسول نے کہا فہم تو۔ یعنی جبریل جب آئے کہنے لگے الف، رسول نے کہا میں سمجھ گیا، لام میں سمجھ گیا، رسول صرف اتنا کہہ رہے میں سمجھ گیا۔ اور جب جبریل نے کہا میم تو رسول نے کہا میں سمجھ گیا۔ اور جب جبریل نے کہا ذالک الکتاب لا ریب فیہ ھدی للمتقین الذین یؤمنون بالغیب، تب رسول نے نہیں کہا میں سمجھ گیا، الف پہ کہا میں سمجھ گیا، لام پہ کہا میں سمجھ گیا، میم پہ کہا میں سمجھ گیا، اور ذالک الکتاب پہ نہیں کہا میں سمجھ گیا۔ رسول اس لیے بول رہے تھے میں سمجھ گیا تاکہ جبریل کو شک نہ ہونے پائے، جہاں سے وہ سمجھتے ہیں وہ تو میں بھی سمجھتا ہوں، مگر جبریل جہاں تم نہیں سمجھتے اسے بھی میں سمجھتا ہوں، اسے بھی میں جانتا ہوں، وہ میننگ بھی مجھے معلوم ہے۔ تو دنیا کو شبہ نہ ہونے پائے، الف پہ فرمایا میں سمجھ گیا، لام پہ فرمایا میں سمجھ گیا۔ جس وقت میرے آقا نے کہا ہوگا میں سمجھ گیا، الف میں سمجھ گیا، لام میں سمجھ گیا، میم میں سمجھ گیا، تو پھر جبریل نے سوچا ہوگا کہ یہ نیچے بیٹھ کر سمجھ گئے اور میں وہاں سے لا رہا ہوں نہیں سمجھا، میں وہاں سے لا رہا ہوں نہیں سمجھا، یہ فرش والا بھی عرش والے سے بلند دکھ رہا ہے۔ اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد وعلی آل سیدنا مولانا محمد وبارک وسلم۔ عرشی جبریل کو بھی معلوم ہو گیا کہ فرشی مصطفیٰ کا مقام کیا ہے، میں نہیں سمجھا۔ بڑا ضروری تھا، اٹ واز موسٹ امپورٹینٹ، کہ قرآن میں کچھ آیتیں ایسی بھی ہوں، قرآن میں کچھ آیتیں ایسی بھی ہوں جن کی میننگ خود جبریل کو معلوم نہ ہو، تاکہ مولویوں کو پتا چل جائے کہ جبریل کا کام صرف وحی کا لانا تھا، میننگ بتانا ان کا کام نہیں تھا، رسول کو پڑھانا ان کا کام نہیں تھا، رسول کو سکھانا ان کا نام تھا نہیں تھا۔ جبریل واز دی سروسر آف پرافٹ، ناٹ ٹیچر آف پرافٹ، رسول کے وہ پرافٹ نہیں تھے۔ میرے نبی نے جب فرشتوں سے پڑھنا پسند نہیں کیا تو مولویوں سے پڑھنا کیا پسند کریں گے؟ اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد والا سیدنا مولانا محمد وبارک وسلم صلاتم وسلاما علیک یا رسول اللہ۔ تو میرے دوستو قرآن میں کچھ آیتیں ایسی ہیں جن کا ٹرانسلیشن آپ نہیں کر سکتے، یعنی ان سے آپ عقیدہ نہیں بنا سکتے۔ الف سے کوئی عقیدہ نہیں بن سکتا، لام سے کوئی عقیدہ نہیں بن سکتا، میم سے کوئی عقیدہ نہیں بن سکتا، کوئی مسئلہ نہیں بن سکتا، کوئی قانون نہیں بن سکتا، اس لیے کہ جب میننگ معلوم نہیں تو قانون کیا بنے۔ تو اب اس سے اب نوٹ کرو، قرآن میں کچھ آیتیں ایسی ہیں جن سے نہ عقیدہ بنتا ہے نہ مسئلہ، نو لا ناٹ آئیڈیالوجی، بیکاز وی ڈونٹ نو ہٹ از ریئل میننگ، وی ڈونٹ نو ریئل میننگ، وی کانٹ میک اینی مسئلہ، وی کانٹ میک اینی لا، وی کانٹ میک اینی عقیدہ، بیکاز آئی ڈونٹ نو اٹس ریئل میننگ۔ تو اب یہ آپ اچھی طرح سمجھ گئے کہ قرآن میں کچھ آیتیں ایسی ہیں جن سے نہ عقیدہ بنتا ہے نہ مسئلہ۔ اب قرآن میں پھر دوسری قسم کی آیتیں ہیں، ترجمہ تو آپ کرنے کو کر لیں گے، یو آر ایبل ٹو ٹرانسلیٹ، بٹ اوریجنل ٹرانسلیٹ ٹرانسلیشن ناٹ ایبل ٹو ایکسپٹ۔ یو آر ایبل ٹو ٹرانسلیٹ بٹ اوریجنل ٹرانسلیشن از ناٹ ایبل ٹو ایکسپٹ۔
میں اگزامپل دوں گا, ترجمہ کرنے کو تو آپ کر لیں گے لیکن ترجمے کا جو ظاہر پہلو ہے وہ مان ہی نہیں سکتے آپ. مان لیں گے تو آؤٹ آف اسلام ہو جائیں گے. حالانکہ قرآن ہے, حالانکہ وہ قرآن ہے, اور قرآن کا وہ ٹرانسلیشن ماننے سے آپ کا اسلام غائب. کرو ضرور ٹرانسلیشن مگر جو کلیئر ہے وہ مانو مت. فار ایگزامپل ید اللہ فوق ایدیہم, اٹ از قرآن. ٹرانسلیشن کرنے کو تو کر لے جائیں گے, ہینڈ آف اللہ اپان یور ہینڈس, ہینڈس آف اللہ اپان دیئر ہینڈس, ترجمہ ہو گیا. اللہ کا ہاتھ ان کے ہاتھوں پر ہے. ید اللہ, ید مانے ہینڈ, ید اللہ ہینڈ آف اللہ, ید اللہ اللہ کا ہاتھ. ترجمہ کرنے کو تو کر گئے, اب کتنے مولوی ہیں جو قرآن کی بیسس پر اللہ کو ہاتھ مانے؟ اللہ کو ہاتھ ہے, اللہ کو پیر ہے, اللہ کو باڈی ہے, اللہ کے جسم ہے. جب جسم ہی نہیں تو ہاتھ کہاں سے آئے گا؟ اور جب ہاتھ مانیں گے تو اسلام میں رہ پاؤ گے؟ اگر ہاتھ مان لیا تو پھر وہ جگہ بھی ماننی پڑے گی جہاں ہاتھ فکس ہوتا ہے. اور جب چیسٹ مان لیا تو پیٹ ماننے میں کیا تکلیف ہے؟ اور جب پیٹ مانگو گے تو دو ٹانگ تو ضرور فاؤنڈیشن کے لیے ماننا پڑے گا. چلے تھے خدا ماننے, پورا بت تیار ہے. اللہ ہاتھ پیر سے پاک ہے, جسم و جسمانیات سے پاک ہے. نہ اللہ کو باڈی ہے, نہ اس کو اسٹرکچر ہے, نہ وہ اسٹیچو ہے, نہ اس کے ہینڈ ہے, نہ اس کے لیگس ہیں, نہ اس کے باڈی ہے. ایمان یہ ہے کہ اللہ کو ہاتھ نہیں, اور قرآن یہ ہے ید اللہ. ایمان یہ ہے کہ اللہ کے پیر نہیں ہے, ہاتھ نہیں ہے, بٹ قرآن از سیئنگ دیٹ ید اللہ. تو ید اللہ سے انکار کرو تو کافر, اور ہاتھ مان لو تو کافر. اس لیے کہ ید اللہ سے انکار کیا تو ڈینائی آف قرآن, اور مان لیا تو پکچر آف اللہ. اللہ کے پکچر نہیں, ہاتھ نہیں, پیر نہیں, تو ماننے میں بھی گڑبڑ ہے. نہ ماننے میں بھی تو قرآن میں کچھ آیتیں ایسی ہیں کہ ترجمہ کیا جاتا ہے لیکن جو ترجمے کا کلیئر ہے, جو ترجمے میں ظاہر ہو رہا ہے, وہ خدا کی مراد نہیں ہے, وہ خدا کی منشا نہیں ہے, وہ خدا کی مرضی نہیں ہے. اور جو خدا کی مرضی ہے وہ ٹرانسلیشن میں موجود نہیں ہے, وہ ٹرانسلیشن میں کلیئر نہیں ہے, تو ایسی آیت کو متشابہات کہتے ہیں. وہ آیت قرآن کی, وہ آیت جس کا ٹرانسلیشن نہیں کر سکتے, اس کو عربک میں کہتے ہیں مقطعات. حروف مقطعات, الف لام میم کاف یا عین صاد ہا میم عین سین کاف, دیز آر حروف مقطعات, انیبل ٹو ٹرانسلیٹ. لیکن دوسری آیت کی قسم ہے متشابہات, کہ قرآن ترجمہ کرنے کو تو آپ کر لیں گے لیکن جو اس کا ظاہر ہے وہ خدا کی مراد نہیں ہے, جو خدا کی مراد ہے وہ ترجمے میں ظاہر نہیں ہے. یعنی ٹرانسلیشن میں جو چیز آ رہی ہے وہ اللہ کی منشا نہیں ہے, جو اللہ کی منشا ہے وہ ٹرانسلیشن میں نہیں ہے. تو ایسی آیت کو متشابہ کہتے ہیں, اور ایسی آیت سے عقیدہ بنانا جائز نہیں. ارے جب اللہ کی منشا نہیں معلوم تو عقیدہ کیسے بنا رہے ہو؟ جب اللہ کی مرضی نہیں معلوم تو عقیدہ کیا بنا رہے ہو؟ ٹرانسلیشن تو کر لیا لیکن اللہ کی مرضی نہیں معلوم, تو مرضی بنے گی اللہ کی مرضی سے, عقیدہ بنے گا اللہ کی مرضی سے, مسئلہ بنے گا اللہ کی مرضی سے, شریعت کا قانون ہوگا تو اللہ کی مرضی سے. جب مرضی معلوم نہیں تو قانون کیا بناؤ گے؟ جب مرضی معلوم نہیں تو عقیدہ کیا بناؤ گے؟ تو آیت متشابہ اس کو کہتے ہیں کہ یو آر ایبل ٹو ٹرانسلیٹ بٹ یو آر ناٹ ایبل ٹو ایکسیپٹ. آیت کو مانیں گے, آیت کے ایک ایک لفظ کو مانیں گے, قرآن کی آیت کے ایک ایک حرف کو مانیں گے, مگر ٹرانسلیشن میں جو کلیئر ہے وہ تو کہہ دیں گے. بھائی جو کلیئر ہے وہ اللہ کی منشا نہیں ہے, اور جو اللہ کی منشا ہے وہ کلیئر نہیں ہے. مثلاً سیکنڈ ایگزامپل, اللہ نور السماوات والارض, مثل نوری کا مشکات فیہا مصباح. اللہ زمین و آسمان کا نور ہے, اللہ از دی لائٹ آف دی ورلڈ. اب آپ ذرا غور فرمائیں کہ وہ ساری دنیا کا, سارے سماوات کا, زمین و آسمان کا نور ہے. اللہ نور السماوات والارض, اللہ زمین و آسمان کا نور ہے, اللہ نور ہے. مثل نور ہی, اس کے نور کی مثال. ایک بات بتاؤ, اللہ بے مثال ہے کہ نہیں؟ اللہ کو بے مثال مانتے ہو؟ اگر اللہ کو کوئی بے مثال نہ مانے تو مسلمان ہوگا کیا؟ جو اللہ ہی کو بے مثال نہیں مانے گا, ہم اس کو مسلمان نہیں مانے گا. اللہ بے مثال عقیدہ ہے نا, یہ تمہارا سب کا ایمان ہے نا کہ اللہ بے مثال ہے, اللہ کی ہر صفت بے مثال ہے, اللہ کی ذات بے مثال ہے, اس کی صفت بے مثال ہے, اللہ کا نور ہونا بے مثال ہے کہ نہیں؟ تو ہمارا ایمان یہ ہے کہ اللہ نور ہے اور نور بے مثال ہے, لیکن اس بے مثال کی قرآن مثال دے رہا ہے. مثل نور ہی, اس کے نور کی مثال.
یہ قرآن بے مثال کی کیسی مثال؟ تو ہم یہی کہیں گے کہ ترجمے میں جو کلیئر ہو رہا ہے کہ اللہ قرآن مثال دے رہا ہے یہ خدا کی منشا نہیں ہے، اور جو خدا کی منشا ہے وہ ٹرانسلیشن میں کلیئر نہیں ہے، تو یہ آیت ہو گئی متشابہ، اس لیے اس آیت سے عقیدہ بنانا جائز نہیں. مثلا قل انما انا بشر مثلکم، اے محبوب کہہ دیجئے او پروفیٹ سے آئی ایم اے مین لائک یو. اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے رسول نے یہ بات کس سے کہی؟ آئی ایم اے مین لائک یو، میں بشر ہوں تمہاری طرح، مثلکم لائک یو، تو یہ یو میں کون لوگ ہیں؟ جلالین شریف کی تفسیر بھی اٹھا کر دیگر تفاسیر بھی دیکھیں گے تو ملے گا آئین کفار، یعنی کفار سے کہا رسول نے. تو اب رزلٹ آیا آئے میں مین لائک کافر، جس سے کہا ہے میں نہ گھٹاؤں گا نہ بڑھاؤں گا اپنی طرف سے. فیکٹ چاہے جتنا کڑوا ہو میں فیکٹ بیان کروں گا کیونکہ میں ریئلسٹ ہوں. میں ریئلزم کی بنیاد پر، حقیقت پسندی کی بنیاد پر، سچائی کی بنیاد پر ایک بات کہتا ہوں، رسول نے یہ بات جب کافروں سے کہی کہ میں تمہاری طرح ہوں تو پتا چلا کہ ایگزامپل جو ہے کافروں کی طرف جا رہا ہے. آئے میں مین لائک یو، تو کافروں سے رسول نے کہا میں تمہاری طرح بشر ہوں، تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ میرا رسول ابو جہل کی طرح بشر ہے، میرا رسول ابو لہب کی طرح بشر ہے، میرا رسول اتباع و شیبہ کی طرح بشر ہے، میرا رسول کافر کافروں کی طرح بشر ہے، بت پرستوں کی طرح بشر ہے، دریدہ دہنوں کی طرح بشر ہے، گستاخوں کی طرح بشر ہے، اللہ کے غداروں کی طرح بشر ہے، کعبے کی بے عزتی کرنے والوں کی طرح بشر ہے. اس لیے کہ رسول اسی قوم سے کہہ رہے ہیں، رسول اسی جماعت سے کہہ رہے ہیں میں تمہاری طرح بشر ہوں. تو یہ ہو سکتا ہے کیا تمہارا عقیدہ ہے رسول ابو جہل کی طرح بشر ہوں؟ کوئی مانے گا اس بات کو کہ رسول ابو لہب کی طرح بشر ہیں؟ تو پھر ابو لہب سے رسول نے کیوں کہا؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ ٹرانسلیشن میں جو ظاہر ہو رہا ہے وہ خدا کی منشا نہیں ہے، اور جو خدا کی منشا ہے وہ ٹرانسلیشن میں ظاہر نہیں ہے، تو یہ آیت بھی متشابہ ہے. اور پھر اس آیت سے عقیدہ بنانا بھی ناجائز ہے. میں چکر میں پڑ گیا، جس سے جائز ہے اس سے عقیدہ بناتے نہیں، جس سے جائز نہیں اس سے کیوں بناتے ہیں؟ میاں کا جو جائز ہے وہ جائز سے بنائے گا، جو ناجائز ہے وہ ناجائز سے بنائے گا. اللہم صلی اللہ سیدنا مولانا محمد وعلیٰ آل سیدنا مولانا محمد صلاتم و صلابت علیکہ یا رسول اللہ. ایک اور اسی لیے محقق الاطلاق سیدنا عبدالحق محدث دہلوی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ نے اس آیت کریمہ کو، انما انا بشر مثلکم کو، آیات متشابہات میں گنا ہے. تو میرے بھائیو ڈربن والو، بڑی کڑی کڑی اردو بولنے کا موڈ بالکل نہیں ہے. تین لفظ یاد رکھنا تاکہ اکیلے جماعت سے نپٹ سکو. تین لفظ یاد رکھنا. ملا جی قرآن میں تین قسم کی آیت ہے، ایک تو ہے مقطعات، اس سے عقیدہ نہیں بنے گا، ایک ہے متشابہات، اس سے بھی عقیدہ نہیں بنے گا. اب جو بچا وہ ہے محکمات، اس سے عقیدہ بنے گا، اس سے قانون بنے گا، اس سے مسئلہ بنے گا. وہ آیتیں وہی ہیں کہ جو ٹرانسلیشن ہے وہ اللہ کی منشا ہے، اور جو اللہ کی منشا ہے وہ ٹرانسلیشن میں کلیئر ہے، تو اس کو کہتے ہیں محکمات. جیسے قل ہو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوان احد، یہ محکمات ہے، اس سے عقیدہ بنے گا. اس لیے کہ جو ٹرانسلیشن میں ہے وہی خدا کی مرضی بھی ہے، اور جو خدا کی مرضی ہے وہ ٹرانسلیشن میں کلیئر ہے، اس سے عقیدہ بنے گا. جیسے قد جاءکم من اللہ نور و کتاب مبین، اللہ یہ بھی جو ٹرانسلیشن میں ہے اللہ نے نور کہا ہے، نور سے رسول مراد ہیں، جو کلیئر ہے اللہ کی منشا کلیئر ہے، اور جو کلیئر ہے وہی منشا ہے. جو ٹرانسلیشن میں ہے وہی اللہ کی مرضی ہے، اور جو اللہ کی مرضی ہے وہ ٹرانسلیشن میں ہے، اس لیے یہ چیز یہ محکم ہو گئی. تو رسول کو جس آیت نے نور کہا ہے، رسول کو قرآن کی جس آیت نے نور کہا وہ محکم آیت ہے، اور جس نے بشر مثلکم کہا وہ متشابہ آیت ہے. اب میرے دوستو محکم سے عقیدہ بنتا ہے. تو میرے دوستو میں ان سے پوچھتا ہوں، اے لوگوں بتاؤ، جب قرآن میں رسول کو بشر کہنے والی آیت متشابہ ہے اور نور کہنے والی محکم ہے، تو محکم کے ہوتے ہوئے تم نے متشابہ کو کیوں لے لیا؟ محکم کے ہوتے ہوئے تم نے متشابہ کو کیوں لے لیا؟ تو عشق نے جواب دیا، لو آف پرافٹ بول پڑا، ہاشمی محکم سے وہی کام لے گا جس کا ایمان محکم ہو، جس کا عقیدہ محکم ہو، جس کی شریعت محکم ہو، جس کا نظریہ محکم ہو. اچھا میں آپ کو اور ہلکی بات کہہ دوں، رسول کو بشر کہا ہے قرآن نے،
ایبسولوٹلی کریکٹ, اور نور کہا ہے ایبسولوٹلی کریکٹ. تو ایک آیت نے رسول کو بشر کہا, ایک آیت نے رسول کو نور کہا, تو دونوں قرآن ہے کہ نہیں؟ اب سن لو, پورا قرآن ماننا شریعت ہے, پورا قرآن ماننا شریعت ہے. ایک آیت ماننا دوسری ٹال جانا طبیعت ہے. پورا قرآن ماننا شریعت ہے, ایک آیت لے لینا دوسری ٹال دینا یہ طبیعت ہے. اور یہی ہماری ان کی جماعت میں فرق ہے, ہم شریعت پہ چلتے ہیں, وہ طبیعت پہ چلتے ہیں. اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد والا سیدنا مولانا محمد وبارک وسلم صلاۃ و سلام علیک یا رسول اللہ. ارے بھائی قرآن نے رسول کو نور کہا, ایگزیکٹلی بشر کہا, ایگزیکٹلی. تو دونوں کو پلس کرو, نور پلس بشر. According to Holy Quran, our prophet is light. And according to Holy Quran, our prophet is Bashar. Noor and Bashar both. So Noor plus Bashar is equal to Noori Bashar. تو نوری بشر کہو, جھگڑا ہی ختم ہو جائے. اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد والا سیدنا مولانا محمد وبارک وسلم. اے مولا تو خاکی بشر ہے, میرا رسول اللہ نوری بشر ہے. اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد والا سیدنا مولانا محمد. ایک توجہ والی بات اور ہے, کیا ضرورت تھی, دیکھو تیور سمجھو, اے اللہ تو نے کیوں کہلوایا اپنے محبوب سے, لیٹ می سے سم تھنگ. میں آپ سے پوچھتا ہوں کہ بھائی میں آئی ایم آرڈینری مولوی, میں ان پڑھ ہوں, illiterate, uneducated, unexperienced, I have nothing, no knowledge at all, I started first chance to speak English, I don't know English really. In Mauritius broken French and in my speech broken English. Why did you come here? To hear the speech of a uneducated, unpadh. ہمیں انپڑھ کی تقریر سننے کیوں آئے ہو؟ میں انپڑھ ہوں, بات ختم. کل آپ گئے اپنے دوست کے پاس, بھائی کل آپ جمعہ ماسک میں گئے تھے, کس کی تقریر تھی؟ مولانا انپڑھ کی. ہاں مولانا انپڑھ. میں یار تمہاری بات میں کنٹرڈکشن ہے, دیر از اے کنٹرڈکشن ان یور انفارمیشن. واٹ کنٹرڈکشن؟ اف ہی از مولانا, how is it possible that he is unpaid? If he is unpaid, maulana is not possible. Maulana unpaid, maulana hai to unpaid nahi hai, unpaid hai to maulana nahi hai. Kis jamaat ki, kis jamaat ki? Are wo hai ne, wo Durban mein Haji Ibrahim Tar Muhammad sahab. Kaun Pakistan mein sunni alim hai jo sunniyat ki, deen o sunniyat ki kaam kar sakta hai? Kaun Hindustan mein hai, kaun Africa mein hai, kaun London mein hai? Fikr rehti hai. وہ عالم جب چلا جاتا ہے تو اس کی تقریر کو یہ قید کر لیتے ہیں, اور اس قید سے جو دوسری غلط جگہ قید ہیں آزادی دلاتے ہیں, جو غلط ماحول میں قید ہیں ان کو آزادی دلاتے ہیں. وہ حاجی ابراہیم تار محمد وغیرہ تھے, ان کی پوتی کی شادی تھی, سوچا یار کی شادی تو ہوتی رہتی ہے, اگر سرکار کا گیت نہ گایا گیا تو پھر مزہ کیا ہے. جن کے ہم امتی کب رہے جب نبی نہ یاد آئے, ہر خوشی و غم میں اگر نبی نہ یاد آئے تو پھر وہ کیا ہے؟ وہ غم بھی بڑا شاندار غم ہے جس میں مصطفیٰ کی یاد ہو, اور وہ شادی بھی حقیقت شادی ہے جس میں نبی کی یاد ہے. ایک امتی ہونے کے ناطے ہر غلام اپنے امام کو یاد رکھتا ہے, ہر امتی اپنے نبی کو یاد رکھتا ہے. انہوں نے جلسہ کرایا تھا, وہ ارے وہ تو سنی جماعت کا ہے بوڑھا, وہ بوڑھا تو سنی جماعت کا ہے, ہر دم بہت خرچہ ورچہ کرتا رہتا ہے, دوڑ دھوپ کرتا رہتا ہے. ارے وہ تو مولانا ان پڑھ اور وہاں جائیں گے؟ ارے نہیں نہیں وہ سنی ہے, سنیوں کے ہاں تو صرف مولانا ہی سے تقریر ہوتی ہے, وہ تو کوئی اور جماعت ہے جہاں ان پڑھ چلتے رہتے ہیں. اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد والا سیدنا مولانا محمد و بارک وسلم صلاۃ و سلام علیک یا رسول اللہ. ان پڑھ کی سپلائی کسی اور فیکٹری میں ہے, ان پڑھ کی سپلائی
ہم لوگ را مٹیریل لے کر اس کو فریش مال بناتے ہیں، یہ فریش مال لے کے را مٹیریل بناتے ہیں. اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد وعلی علی سیدنا مولانا محمد وبارک وسلم. میں ان پڑھ ہوں، ایک بات ڈائریکٹ بتا دو، میں بول گیا کہ میں ان پڑھ ہوں، کل سے مجھے ان پڑھ کہو گے؟ کل تو چھوڑ دو، کیا ابھی سے ان پڑھ کہنا شروع کر دو گے؟ مولانا ہاشمی ان پڑھ، سید محمد ہاشمی الٹریٹ. آئی ایم الٹریٹ، آئی ایم سیئنگ، یو ول سے، یو ول ریپیٹ، because I am saying myself. If I will say myself anything, lose talking if about me, you will not repeat. What will you say? It is khaksari of Hashimi. ye inkesari hai, ye tawazu hai, ye khaksari hai. main agar ye kahun ki main ilm nahi rakhta تو کل سے تم دہرانے لگو گے کہ ہاشمی میاں کے پاس علم نہیں ہے. کوئی پوچھے کیسے کہ ٹیپ ریکارڈ سن لو، خود ہی انہوں نے کہا ہے میں عالم نہیں ہوں. تو میرے کہے کو ریپیٹ کرو گے؟ اگر میں اپنے بارے میں کہہ رہا ہوں اف آئی ایم سیئنگ اباؤٹ می، تو ول یو ریپیٹ؟ کیا سمجھو گے اس کو؟ خاکساری ہے، انکساری ہے، توازو ہے، اچھا مزاج ہے، عالم ہو کے بھی اپنے کو ان پڑھ سمجھتے ہیں، یہی تو سمجھو گے. تو خاکساری ہے. خاکساری پر ایک نقطہ اچھی طرح سمجھ لیجئے، اگر کوئی سیٹھ یہ مجھ سے کہے غریب کھانے پر قدم رکھ دیجئے، اور میں جاؤں تو دیکھوں ارے باپ رے باپ، عالی شان بلڈنگ ہے، اور بولا غریب کھانا، عالی شان بلڈنگ میں لے جا رہا ہے اور بولا غریب کھانے میں قدم رکھ دیجئے، میں سمجھوں گا خاکساری. لیکن میرا کوئی مرید، میرا کوئی دوست کہے حضرت غریب کھانے پہ چل کے قدم رکھ دیجئے، اور واقعی وہ غریب کھانا ہی ہو، تو کوئی خاکساری ہوئی؟ حضرت چلیے جھوپڑے میں چلیے، جھوپڑے کے بجائے اوپر لیٹ ہے تو خاکساری ہے. حضرت چلیے جھوپڑے میں چلیے اور واقعی جھوپڑا ہو. ایک صاحب نے کہا جو حضور جو بھی سوکھی روکھی سوکھی ہے چل کے کھا لیجیے، روٹی روکھی سوکھی روٹی چل کے کھا لیجیے، اور لے گیا تو چکن بریانی کھلایا. یا اللہ، روکھی سوکھی روٹی بول کے لایا، تو خاکساری ہے، توازو ہے، انکساری. لیکن اگر میرا کوئی مرید، میرا کوئی دوست مجھ سے کہے حضرت چل کے روٹی روکھی سوکھی کھا لیجئے، اور گھر لے جا کر روکھی سوکھی دے، تو ٹھیک ہی تو ہے. میں خاکساری کا نقطہ سمجھا رہا ہوں، پوائنٹ سمجھو. عالم اپنے کو جاہل کہے تو خاکساری ہے، لیکن واقعی جاہلوں کی جماعت ہو اور کہے میں جاہل ہوں، ٹھیک ہی تو ہے. اور خاکساری پر ایک تیسرا نقطہ، تھرڈ پوائنٹ، ہاشمی اپنے آپ کو 1000 times جاہل کہے، تم نہیں ریپیٹ کرو گے. میں جاہل ہوں، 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 میں 32 مرتبہ کروں، 33 کہہ دوں گا تو وظیفہ ہو جائے گا. اگر 32 times I pronounce that I am a jahil, I am illiterate, I am uneducated, you will not repeat. میں اپنے کو 1000 مرتبہ کہوں کہ میں جاہل ہوں، تم نہیں دہراؤ گے، کوئی مجھے جاہل نہیں کہے گا. لیکن مجھ سے بڑا، مجھ سے سپیریئر، کوئی بڑی اتھارٹی، اگر شیخ الاسلام علامہ سید محمد مدنی میاں ایک بار بھی مجھے جاہل کہہ دیں، تو یہ میری ڈگری ہو جائے گی، یہ میرا اسٹیٹس ہو جائے گا. میں اپنے کو کہوں گا تو تم ریپیٹ نہیں کرو گے، لیکن بڑا کہہ دے گا تو ریپیٹ کرو گے. کیا تم بھول گئے کہ پوری قوم اپنے لیڈر کو ابو الحکم کہتی تھی، ابو الحکم کہتی تھی، حکمتوں کا باپ کہتی تھی، برین کہتی تھی، اور مین آف دی برین، گریٹ برین آف اور کمیونٹی، ابو الحکم، ہی واز دا گریٹ برین آف ہز کمیونٹی اکارڈنگ ٹو ہز فالوورس. ابو الحکم کہتی تھی، ٹاپ کلاس کا سمجھتی تھی. میرے رسول نے ایک بار ابو جہل کہہ دیا تو یہی ڈگری ہو گئی، یہی سٹیٹس ہو گیا، یہی اس کی پوزیشن ہو گئی. کیا مطلب؟ جب بڑا کہے گا تو پوزیشن ہو جائے گی، جب بڑا کہے گا تو ڈگری ہوگی. اپنے آپ کو کہو گے تو خاکساری ہے، لیکن اگر بڑا کہہ دے گا تو وہی ڈگری ہو جائے گی. اے اللہ،
تو نے اپنے رسول کو خود کیوں نہیں کہا قل انما انا بشر مثلکم, قل انما انا بشر مثلکم, قل اے رسول تم کہو, اے پروفیٹ یو سے, اے اللہ تو نے کیوں نہیں کہا, تو کہہ دیتا تو بھی قرآن ہو جاتا, تو کہتا تب بھی حکم ہو جاتا, یہ بات تو نے اپنے محبوب سے کیوں کہلوائی, وہ پروفیٹ یو سے, اے اللہ تو نے کیوں نہیں کہا, قل اے محبوب تم کہو, قل اے رسول تم کہو, قل اے حبیب تم کہو, قل اے پیغمبر تم کہو, قل اے نبی تم کہو, اے اللہ تو نے کیوں نہیں کہا. کہا میں کہنے سے چوکا کہاں ہوں, تم نے پڑھا ہی نہیں ہے قرآن, میں نے جو کچھ مجھے کہنا تھا میں نے کہا ہے, اور میں کہنے سے کسی سے ڈروں گا کیوں, ساری دنیا تو مجھ سے ڈرتی ہے, میں کسی سے نہیں ڈرتا, میں رب العالمین ہوں, میں قادر مطلق ہوں, میں مالک حقیقی ہوں, میں انلیمیٹڈ ہوں, میں آلمائٹی ہوں, میں تو نے مجھے سمجھا کیا ہے. لیکن جب میں کہوں گا تو میں یا ایھا النبی کہوں گا, میں یا ایھا الرسول کہوں گا, میں یا ایھا المزمل کہوں گا, میں یا ایھا المدثر کہوں گا. جب میں کہوں گا تو کہوں گا یا ایھا النبی انا ارسلناک شاہدا ومبشرا ونذیرا وداعیا الی اللہ باذنہ وسراجا منیرا. جب میں محبوب کے بارے میں کہوں گا تو کہوں گا وما ارسلناک الا رحمتا للعالمین. جب میں کہوں گا تو کہوں گا قد جاءکم برہان من ربکم. جب میں کہوں گا تو لقد من اللہ علی المؤمنین اذ بعث فیہم رسولا من انفسہم. جب میں کہوں گا تو کہوں گا النبی اولا بالمؤمنین من انفسہم. جب میں کہوں گا تو وہ بالمؤمنین رؤوف الرحیم کہوں گا. جب میں کہوں گا تو کہوں گا ورفعنا لک ذکرہ. جب میں کہوں گا تو کہوں گا ورفع بعضہم درجات. جب میں کہوں گا تو کہوں گا وما هو علی الغیب بظنین. جب میں کہوں گا تو کہوں گا الرحمن علم القرآن. جب میں کہوں گا تو کہوں گا وعلمک ما لم تکن تعلم. میں یاسین کہوں گا, میں طہٰ کہوں گا. جب میں کہوں گا تو کہوں گا والضحیٰ واللیل اذا سجا ما ودعک ربک وما قلا وللآخرۃ خیر لک من الاولی ولسوف یعطیک ربک فترضی. نبوت ہو تو میں بیان کروں گا, رسالت ہو تو میں بیان کروں گا, عظمت ہو تو میں بیان کروں گا, رفعت ہو تو میں بیان کروں گا, بلندی ہو تو میں بیان کروں گا. اے رسول تمہارا ایکسٹراڈنری پروفیٹ آف اسلام ہونا ہو تو میں بیان کروں گا. ولیکن رسول اللہ و خاتم النبیین کا میٹر ہو تو میں بیان کروں گا. لاسٹ پروفیٹ آف اسلام ہونا ہو تو میں بیان کروں گا. تمہاری پرسنالٹی کو میں بیان کروں گا, ایکسٹراڈنری ہونے کو میں بیان کروں گا, تمہارے میچلس پروفیٹ ہونے کو میں بیان کروں گا, تمہاری نبوت و رسالت و امامت و قیادت و سیادت و عظمت و رفعت و بلندی بلند پائے گی, برگزیدگی, دانائی, عقلی, فرزانگی, خرد, ہوش و جمال, حسن و جمال, جود و جود و لوال, فضل و کمال, جاہ و جلال. اے نبی تمہاری عظمت کی بات ہو تو میں بیان کروں. لیکن یہاں بشریت کے ساتھ مثلیت ہے. اے رسول اسے تم اپنے منہ سے کہو تاکہ لوگ خاک ساری سمجھائیں, لوگ توازو سمجھائیں, لوگ ان کے ساری سمجھائیں. اے محبوب اسے تم خود کہو, جب تم کہو گے تو صحابہ سمجھ جائیں گے وہ نبی میری طرح کیا ہوگا. میرے اندر سے میرا ہاتھ کٹے تو خون نکلتا ہے, میرے ہاتھ سے اگر کوئی چیز زخم ہو جائے تو خون نکلے گا, میری انگلی کے راستے سے خون نکلتا ہے, مگر نبی کی انگلیوں سے پانی نکلتا ہے. وہ میری طرح کیا ہوں گے, وہ میری طرح کیا ہوں گے. میں تو اپنی بیوی کو کلمہ نہ پڑھا پایا, میں تو اپنی بیوی, میں کچھ لوگوں کو ذہن میں رکھ کے بول رہا ہوں جو اپنی بیویوں کے کنٹرول میں ہیں, بیویاں ان کے کنٹرول میں نہیں ہیں. میں بیوی سے کلمہ نہ پڑھا سکا, مصطفیٰ نے تو ابو جہل کی مٹھی میں کنکری سے کلمہ پڑھوا لیا. میں ان کی طرح کیا ہو سکتا ہوں. میں چلتا ہوں. یا رسول اللہ, میں چلتا ہوں تو فرش پر چلتا ہوں, رسول چلتے ہیں تو عرش سے گزرتے ہیں. میں ان کی طرح کیا ہوں گا. میرے دوستو, میں شادی کرتا ہوں تو میری بیوی کسی کی بہو ہوتی ہے. جب میں شادی کرتا ہوں تو میری بیوی کسی کی بہو بنتی ہے, کسی کی بیٹی رہتی ہے, اور کسی کے لیے وہ بھابھی ہو جاتی ہے, کسی کی مومانی ہوتی ہے, کسی کے لیے انٹی ہوتی ہے, کسی کے لیے بردرس وائف ہوتی ہے, کسی کے لیے گھر کی بہو ہوتی ہے. مگر جب رسول شادی کرتے ہیں تو ان کی بیوی سب کے لیے ماں ہو جاتی ہے, سب کے لیے ماں ہو جاتی ہے. ان کی بیوی سب کی ماں ام المومنین ہے. ارے جب تو بیوی تک نہیں پہنچا تو نبی تک کیا پہنچے گا. اللہم صلی اللہ سیدنا مولانا محمد مولانا محمد مبارک صلی اللہ. اب جب رسول ہماری طرح نہیں ہے تو پھر کیوں کہہ رہے ہیں انا بشر مثلکم, پھر انہوں نے کہا کہ میں تمہاری طرح ہوں, تو یہ نبی کی خاکساری ہے, یہ نبی کا توازو ہے, یہ نبی کی انکساری ہے. میں چاہتا ہوں کہ پتا چل جائے کہلوانے کی وجہ, واٹ واز دا ریزن ٹو میک دا پرنسیشن دیٹ ہولی پروفیٹ از لائک یو. What was the reason of this saying? ایسا کیوں کہا؟ توجہ چاہوں گا ایک لمحے کے لیے, ذرا غور فرمائیں کیوں یہ فرمایا. کہلوانے کی وجہ
ایک ہے مذہبی، مذہبی وجہ سن لو، اے رسول ضرور کہو کہ میں تمہاری طرح بشر ہوں، یہ ضرور کہو، کیوں کہو؟ ٹھیک ہے تم کسی کی طرح نہیں ہو مگر کہو، کیوں؟ ایک مذہبی ضرورت پڑ گئی ہے، مذہبی ضرورت، یس، اسلام ڈیمانڈس، اسلام ڈیمانڈ کرتا ہے یہ کہلانے کا، کیا؟ نمرود، نمرود، منہ کا مزہ خراب ہو گیا، آج ابراہیم تار محمد کے یہاں جو کافی پی تھی اس سے جو موڈ فریش ہوا تھا، نمرود کا نام لیتے ہی سارا مزہ کرکرا اور وہ بھی مجبوراً مسجد میں لینا پڑا، تو یہ بھی کوئی نام لینے والی چیز ہے؟ ایبل ٹو پروناؤنس بائی دی ٹنگ آف مسلم، زبان خراب ہو گئی، نمرود، نہ فاتحہ نہ درود، یعنی کوئی چیز ہے، لیکن نام لینا پڑے گا، اور سنت بھی، آخر قرآن میں نمرود، فرعون، ابلیس، یہ سب نام ہے نا، تو معلوم ہے رسول کے غداروں کا نام لیا ہے قرآن نے، رسول کے غداروں کا جب قرآن نے نام لیا تو تم کچھ بولتے نہیں، اگر مسلمان نام لے لیتا ہے تو برا کیوں لگتا ہے؟ برا مت کہو، اچھا چلو یہی طے کر لو برا مت کہو، تو کم سے کم 30 پارا 20 پارا تو گھٹ جائے گا، جتنا برا کہا گیا ہے منافقوں کو نکال دو، جتنا برا کہا گیا ہے کافروں کو نکال دو، اور ایک سورت تو پوری غائب ہو جائے گی، تبت یدا ابی لہب وتب، یہ پوری غائب ہو جائے گی اس میں سوائے ابو لہب اور اس کی بیوی کو برا کہنے کے، اچھا تو نہیں کہا، پھر کلیا ایھا الکافرون ہی کہاں بچے گی جہاں کافر کہا جا رہا، کیا یار قرآن کے پیچھے ہاتھ دھو کے پڑے ہو؟ نہیں نہیں، نہا دھو کے پڑے ہیں، نمرود حضرت ابراہیم علیہ السلام سے الجھ گیا، خدا کا شکر ہے کہ مسئلہ سلجھ گیا، وہ بولا میں خدا، کیا بولا نمرود؟ میں خدا، حضرت ابراہیم سمجھ گئے بالکل جدا، بلا وجہ جدا کا نیچے کا نقطہ اوپر لے جا رہا ہے، نیچ کہیں اونچ گیا ہے، حضرت ابراہیم نے فرمایا نہیں تو خدا نہیں، میرا خدا مارتا اور جلاتا ہے، خدا وہ ہے جو مارتا اور جلاتا ہے، نمرود بولا اچھا اگر خدا ہونے کے لیے یہی پاور کافی ہے، مارتا ہے جلاتا ہے، گیو لائف اینڈ ٹیک لائف، تو یہ کوالٹی میرے اندر بھی، آئی کین گیو لائف اینڈ آئی کین ٹیک لائف، ہاؤ از اٹ پاسبل، بولا جاؤ گو ان مائی پریزن، سرچ ان دا جیل، ٹو ٹائپس، کیا؟ ایک تو اس کو لے آؤ جس کو کورٹ نے ہنگ ٹل ڈیتھ، موت کی سزا دی، اس کو لاؤ، اور دوسرا، اور اس کو دوسرا لے آؤ جس کو کورٹ نے چھوڑ دیا ہو، با عزت بری، ریلیز آرڈر فرام کورٹ، نو چارج اپون یو، اس کو لے آؤ۔ اب دونوں لے آئے گئے حضرت ابراہیم کے سامنے، تو نمرود نے پوچھا اسے بتا تیرے لیے کیا ججمنٹ ہے، بولا کورٹ کا ججمنٹ ہے کہ مجھ کو ریلیز کر لیا، میں جا رہا ہوں گھر، چارج پروف نہیں ہوا، آئی ایم فری، زندگی کی طرف جا رہا ہوں، اچھا زندگی کی طرف جا رہا ہے، اس کو مار دو، نمرود بولا اس کو کل ہم، اور بوجھا تم کہا میں تو موت کے لیے جا رہا ہوں، کہا نہیں اس کو چھوڑ دو، اور حضرت ابراہیم سے بولا دیکھ جو مرنے جا رہا تھا میں نے اس کو جلا دیا، اور جو جینے جا رہا تھا میں نے اسے مار دیا، میں بھی مارتا جلاتا ہوں، حضرت ابراہیم چاہتے تو نمرود کی اس بچکانہ دلیل کی دھجیاں اڑا دیتے، مگر خدا کے خلیل کو یہ معلوم تھا کہ خدا جب دین لیتا ہے تو عقلیں چھین لیتا ہے، اس لیے نمرود کے منہ نہیں لگے، لاسٹ بٹ ناٹ لیسٹ، آخری اور وزندار بات یہ کہہ دی، فائنل کر دیا کہ سن نمرود، میرا خدا پورب سے سورج نکالتا ہے اور پچھم میں ڈبوتا ہے،
اگر تو خدا ہے تو پچھم سے نکال، فائنل میچ، دا سن رائزنگ فروم ایسٹ اینڈ سن سیٹ ان دا ویسٹ، اٹ از دا آرڈر آف مائی اللہ، اف یو آر اللہ سن رائزنگ فروم ویسٹ ڈو اٹ. ہی بیکیم فیل جسٹ لائک جین. اٹ از ناٹ گیم، اٹ از ناٹ، یہ بچوں کا کھیل نہیں. فبہت الذی کفر، حضرت ابراہیم نے کہا میرا خدا پورب سے سورج نکالتا ہے، پچھم میں ڈبوتا ہے، اگر تو خدا ہے تو پچھم سے نکال دے. نمرود چکرا گیا کہ اب اس میں کیا کروں. فبہت الذی کفر، ٹوٹ گئی نمرود کی کمر، پھرنے لگی ادھر ادھر نظر، نہ دیکھے ادھر نہ دیکھے ادھر. فبہت الذی کفر، چکرا گیا کہ بھائی اگر زمین کا میٹر ہوتا تو کچھ لے دے کر کے، پٹرو ڈالر لے دے کر کے، کچھ ڈالر پاؤنڈ لے دے کر کے، کچھ جماعت کا غریب ہوتا تو اس کو امیر بنا دے کر، کچھ الٹ پھیر کر کے کوئی نئی آرگنیشن دے دیتے، اگر وہ ڈسکنیکٹ تھا تو کنیکشن کر لیتے، بے رابطہ تھا تو رابطہ کر لیتے، وداؤٹ رابطہ ہوتا تو رابطہ کر لیتے. ٹرائی ٹو انڈرسٹینڈ. مگر نمرود جانتا تھا کہ کچھ لینے دینے کا معاملہ تو زمین پر ہوتا ہی ہے. مسٹر سن، سن شائن سے کون کانٹیکٹ کرے؟ یہ سورج مہاراج، یہ کسی کی سننے والے نہیں ہے. وہ چپ رہا اور حضرت ابراہیم مسکرا پڑے، میرا خدا پورب سے سورج نکالتا ہے، تو پچھم سے نکال. نمرود نکال سکا؟ ایک بات سینے پر ہاتھ دھر کے بتاؤ ایمانداری سے، بفرض محال نکال دیتا تب؟ حضرت ابراہیم کی دلیل کی روشنی میں نمرود کو دنیا خدا مان لیتی. حضرت ابراہیم نے فائنل کریٹیریا بتا دیا تھا، معیار، کہ میرا خدا پورب سے نکلتا ہے، نمرود اگر تو خدا ہے تو پچھم سے نکال، اگر پچھم سے نکال دیتا تو خدا مانا جاتا کہ نہ مانا جاتا. نمرود تو نہیں نکال سکا، لیکن ہسٹری کے صفحے پر یہ دلیل ابراہیم کی موجود تھی کہ پورب سے نکالنے والا سورج میرا خدا ہے، اب جو پچھم سے نکالے وہ خدا ہے. وہ تو نہ نکال سکا مگر یہ دلیل تو موجود تھی. تو نمرود تو نہیں نکال سکا مگر مقام صحبا میں جب علی مرتضی کی نماز عصر قضا ہوئی ہے تو اسی ڈوبے ہوئے سورج کو رسول نے پچھم سے نکالا ہے، رسول نے پچھم سے نکالا ہے. کہیں رسول کے اس پچھم سے نکالنے کی وجہ سے لوگ دلیل براہیمی کی روشنی میں مصطفیٰ تمہیں خدا نہ کہہ دیں، اے رسول کہیں تمہیں لوگ خدا نہ کہہ دیں، اے رسول کہیں تمہیں لوگ خدا نہ کہہ دیں. اسے ایک ابراہیم نے کہا پچھم سے جو سورج نکالے وہ تو کہیں تم نے پچھم سے نکالا ہے، لوگ تمہیں خدا نہ کہہ دیں. اس لیے قل انما انا بشر مثلکم، اے محبوب اب اپنی بشریت کا اعلان کر دیجئے تاکہ لوگ خدا نہ سمجھیں، تاکہ لوگ معبود نہ سمجھیں، تاکہ لوگ آپ کو اللہ نہ سمجھیں. اس لیے بشریت ہے. اے رسول، ابراہیم خلیل اللہ جیسی ایکسٹراڈنری پرسنالٹی نے ایک بات کہہ دی ہے کہ نمرود پچھم سے نکال تو خدا جانوں، وہ تو نہیں نکال سکا مگر پیارے مصطفیٰ جب تم نے نکالا ہے تو تم ہی کہو، میں کاہے کو کہوں، نکالا تم نے ہے کہو بھی تم. اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد وعلی آل سیدنا مولانا محمد وبارک وسلم. اس لیے کہ جب تم نے سورج کو پچھم سے نکالا تو یہ تمہارا فیل ہے، اور جب کہو گے نا بشر تو یہ تمہارا قول ہے. تو لوگ فیل بھی دیکھیں، قول بھی دیکھیں، قول دیکھیں گے، بشر کہنا دیکھیں گے تو خدا نہ سمجھیں گے، اور سورج پلٹانا دیکھیں گے تو اپنی طرح نہ سمجھیں گے، اپنے جیسا نہ سمجھیں گے، اپنے برابر نہ سمجھیں گے. تم اعلان کرو اپنی بشریت کا. میں نے یہاں پر ایک لفظ ایسا بیان کیا، ایک واقعے کی طرف صرف اشارہ کر دیا، کہیں ایسا نہ ہو کہ آپ کچھ ڈاؤٹ ذہن میں پیدا ہو جائے. نماز عصر مقام صحبہ میں علی مرتضیٰ کی قضا ہوئی تو رسول پاک نے سورج کو پلٹائی. علی اور نماز اور قضا، علی اور نماز اور قضا. معاملہ یہ تھا کہ رسول کے زانو علی مرتضیٰ